فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. اس سے پہلے کہ میں نے ابھی جو آیت تلاوت کی ہے اور جس سے آج کا درس ہمارا شروع ہونا ہے، میں اس کے بارے میں کچھ عرض کروں. پچھلے درس میں بھی جو آخری آیت تھی اس کا حق ادا نہیں ہو سکا تھا، لہذا کچھ وقت ہم اس پر صرف کریں گے. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ إِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اور ذرا یاد رکھنا ہمارے اس انعام کو جو تم پر ہوا، مراد قرآن مجید. ہم نے قرآن تم پر نازل کیا جو ہدایت تامہ، ہدایت کاملہ، ہدایت ابدیہ پر مشتمل ہے. وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ، اور دھیان میں رکھنا، یاد رکھنا، اپنے ذہنوں کے اندر مستحضر رکھنا وہ عہد اور قول و قرار جس میں کہ ہم نے تمہیں باندھ لیا ہے. وثیقہ کہتے ہیں کسی ایسی چیز کو کہ جس میں معاہدہ لکھتے ہیں، بس وثیقہ نویس ہوتے ہیں، وہ خاص الفاظ ہوتے ہیں جس میں کہ اس طرح معاہدہ میں لکھے جاتے ہیں، تو وثیقہ. اور اسی طریقے سے قرآن بھی آیا ہے: فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. قیامت کے دن جو عذاب اللہ دے گا ویسا عذاب کوئی نہیں دے سکتا، اور جس طرح اللہ باندھے گا اس طرح کوئی نہیں باندھ سکتا. تو شریعت اصل میں مانگنے والی شے ہے. ظاہر بات ہے، شریعت کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے اللہ کو مانا تو اللہ کے احکام سے بند گئے، اب جو بھی حکم اللہ کا ماننا ہے. رسول کو مانا، رسول کی سنتوں کے ساتھ وابستہ ہو گئے، آپ کی آزادیاں ختم ہو رہی ہیں، آپ مادر پدر آزاد انسان نہیں ہیں، آپ اس گھوڑے کے مانند نہیں ہیں جو جدھر چاہے منہ اٹھائے اور دوڑ جائے، بلکہ بندھے ہوئے ہیں. حضور نے اسی کی مثال دی کہ مثل المؤمن کمثل الفصل فی آخرته. مومن کی مثال اس گھوڑے کی ہے جو ایک کھوٹے سے بندھا ہوا ہے، ایک گھوڑا آزاد پھر رہا ہے، جدھر چاہتا ہے زخم لگاتا ہے، بھاگتا ہے، دوڑتا ہے، چلا جاتا ہے، اور ایک گھوڑا وہ ہے جسے کھوٹے کے ساتھ باندھ کر کھڑا کیا گیا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ یہ گھوڑا جو ہے یہ تو بس جتنی رسی ہے اتنا ہی ہل جل لے گا، اس سے زیادہ کا امکان نہیں ہے. تو اہل ایمان بھی اللہ اور اس کے احکام اور اللہ کے رسول اور ان کے فرامین کے تحت جکڑے گئے ہیں،
وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. جبکہ تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور مانا, یہ ہے قول و قرار, ہم نے سنا اور مانا. یہ سورہ بقرہ کی لاسٹ بٹ ون آیت ہے, آخری سے پہلی آیت ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. اہل ایمان نے کہا اے رب ہمارے, ہم نے سن لیا تیرا حکم, تیرا فرمان ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت قبول کی, ہم نے سر تسلیم خم کر دیا. تو یہ جو قول ہم نے کیا ہے اللہ سے, یہ قول و قرار جو ہوا ہے, اس قلتم سمعنا واطعنا, اس کے اندر ہم گویا کہ بندھ گئے. واتقوا اللہ, اللہ کا تقوی اختیار کرو, یعنی یہ نہ ہو کہ تم نے قول و قرار کر کے اس کو کوئی حیثیت ہی نہیں دی, اہمیت نہیں دی, اور اپنی من مانی کرتے رہے بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی کریں, جو جی میں آیا کر گزرے, جو نفس کا تقاضا ہوا پورا کر لیا. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ کے راستے پر نہیں جا رہے, تمہیں اس کے برعکس جو ہے تقویٰ کی روش اختیار کرنی چاہیے. ان اللہ علیم بذات الصدور, تمہارا سابقہ اس اللہ کے ساتھ ہے جو سینوں کے اندر کے بھیدوں سے بھی واقف ہے. ایک تو انسان جو ہے نا جو کہتا ہے اس سے لوگ واقف ہو جاتے ہیں, ایک انسان کہتا نہیں ہے اس کے تحت شعور میں ہوتا ہے, سب کانشیس مائنڈ میں ہوتا ہے. تو اگر تو دوسروں کے علم میں نہیں آتا کہ اسے معلوم ہوتا ہے کہ میرے سب کانشیس مائنڈ میں کیا ہے, میری نیت اصل میں کیا ہے. ایک اس سے بھی اگلا درجہ ہے انکانشیس مائنڈ, انسان اس کے بارے میں خود جانتا ہی کچھ نہیں, میرے سینے میں کیا ہے میں خود نہیں جانتا, لیکن اللہ کو وہ بھی معلوم ہے. سب کانشیس مائنڈ جو ہے وہ تو کچھ نہ کچھ انسان کے علم میں ہوتا ہے, لیکن انکانشیس مائنڈ جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے کہ انکانشیس کہتے ہیں اس کو جو بے ہوش ہو, تو بے ہوش کے علم میں کیا چیز ہے, کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے یہ ہے کہ انکانشیس مائنڈ جو ہے اسے خود اپنے بارے میں معلوم نہیں ہے کہ میں کیا ہوں اور کیا سوچ رہا ہوں, اللہ وہ بھی جانتا ہے. علیم بذات الصدور. اب آج کی آیت پر آئیے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. اے ایمان لانے والو, اے ایمان کے دعوے دارو, بن جاؤ, کونو قوامین, پوری طاقت کے ساتھ کھڑے ہونے والے. قام یقوم قوما, کھڑے ہونا, اس سے اس میں فاعل بنتا ہے قائم. قائم وہ ہے جو کھڑا ہے, اس سے مبالغے کا صیغہ بنے گا قوام, جیسے فعال, فاعل کوئی کام کرنے والا, فعال انتہائی کام کرنے والا. اس طریقے سے فرمایا قوام, پوری طاقت کے ساتھ, پوری قوت کے ساتھ, پوری ڈیٹرمنیشن کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, اور عدل و انصاف کی گواہی دینے والے بل میں کھڑے ہو جاؤ. یہاں پر نوٹ کیجئے کہ قرآن مجید دو الفاظ استعمال کرتا ہے. اردو میں ہم ایک لفظ زیادہ استعمال کرتے ہیں, وہ قرآن میں نہیں آیا. ہم کہتے ہیں انصاف کرو, انصاف ہونا چاہیے, سماجی انصاف ہونا چاہیے. انصاف کا لفظ قرآن نے اختیار نہیں کیا, اس کی معنی کیا ہے. انصاف کہتے ہیں نصف نصف کر دینا, ایک روٹی ہے کھانے والے دو ہیں تو بالکل برابر برابر تقسیم کر دی گئی, تو یہ انصاف ہو گیا. نصف کے معنی آدھا, تو پورا آدھا آدھا بوجھ. اسی طریقے سے کوئی بوجھ ہے کہیں ڈھونا ہے, مال کہیں پہنچانا ہے, تین چار آدمی ہیں ان میں برابر برابر تقسیم کر دیا جائے کہ تم اٹھا کر وہاں لے جاؤ گے, تو یہ بھی انصاف ہے. عدل ایک مختلف شے ہے. اگر جو ایک روٹی تھی اس کے کھانے والے دو تھے, ایک جوان توانا آدمی, ایک بچہ, تو وہاں برابر برابر روٹی کر دینا آدھی آدھی, یہ انصاف نہیں ہے, یہ عدل نہیں ہے. چھوٹے کو آپ چوتھائی دیں گے اور اس بڑے آدمی کی ضرورت جو ہے کم سے کم وہ تین چوتھائی سے پوری ہو, یہ عدل ہے. اس کو ہم اپنی زبان میں کہیں توازن پیدا کرنا, یہی قسط ہے. قسط آصل مستقیم کہتے ہیں, وہ جو ڈنڈی ہوتی ہے اس کی ترازو کی, وہ سیدھی ہونی چاہیے. اب اس میں بھی آپ بہت عمدگی سے سمجھ سکتے ہیں بات, کہ آپ کے ایک تو وہ ترازو کو پکڑنے کی مٹھ ہوتی ہے, اس کے ادھر بھی ایک آرم ہے, ادھر بھی ایک آرم ہے, ادھر ایک پلڑا ہے, ادھر ایک پلڑا ہے. اگر یہ آرم دونوں بالکل برابر ہیں تو ادھر بھی ایک سیر ڈالیں گے, ادھر بھی ایک سیر ڈالیں گے, تو یہ بالکل سیدھی ڈنڈی ہو جائے گی.
لیکن اگر ایک طرف آرم لمبا ہے دوسری طرف چھوٹا ہے تو لمبے والے میں زیادہ مال ڈالنا پڑے گا, لمبے والے میں کم وزن دینا ہوگا, اور چھوٹا والا جو ہے اس کے اندر زیادہ وزن ڈالے گا تب سیدھی ہوگی. تو مطلب یہ ہے کہ ہمیشہ ہر جگہ پر انصاف جو ہے وہ ضرورت کو پورا نہیں کرتا بلکہ عدل اور قسط. تو قرآن مجید میں آپ جہاں بھی دیکھیں گے عدل اور قسط کا کیا نظر آیا ہے. اب اس عدل اور قسط کی قرآن میں اہمیت کیا ہے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام العدل ہے, اور یہ واحد نام ہے جو مصدر پر مبنی ہے, ورنہ فاعل فعیل فعال اس پر ہے, کریم اکرم علیم علام یہ سارے وزن اس پر آتے ہیں, مصدر پر کوئی نہیں ہے. مصدر پر ایک ہی نام ہے اور وہ ہے العدل, یعنی اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ, اب میں جو لفظ استعمال کرنے چلا ہوں وہ اللہ کے شایان شان نہیں ہے لیکن ہماری زبان میں اس کے علاوہ کوئی اور انداز ہے نہیں, وہ سراپا عدل ہے. اب سراپا جب ہم کہتے ہیں تو سر اور پاؤں کا ہونا گویا کہ اوپر سے لے کر نیچے تک ایک عدل ہی عدل ہے, لیکن سراپا کا لفظ اللہ کے لیے مناسب نہیں ہے. اللہ کا کوئی سراپا نہیں ہے, کوئی سر پاؤں نہیں ہے. یا ہم کہتے ہیں وہ تو مجسم عدل ہے, مجسم عدل ہے, یہ لفظ بھی اللہ کے لیے مناسب نہیں ہے. اللہ کا کوئی جسم ہے ہی نہیں, تجسیم جو ہے اسے پاک ہے اللہ, تو مجسم کا لفظ استعمال کرنا ممکن نہیں. تو کیا کریں, ہماری مجبوری ہے کہ ہم کہیں گے وہ سراپا عدل ہے, وہ تو عدل ہی عدل ہے, وہ تو مجسم عدل ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے بعض فرقوں کے ہاں اصول دین میں شامل ہے عدل, ہمارے ہاں اہل سنت کے ہاں یہ نہیں ہے. اہل سنت توحید رسالت ان چیزوں کو مانتے ہیں, یہ عدل جو ہے یہ ہے جو اصل میں کہ جو دین کی بنیادیں ہیں. لیکن اہل تشیع معتزلہ اور خوارج تینوں کہتے ہیں توحید اور رسالت کے ساتھ عدل بھی لازم ہے اس کا ماننا, اور اس میں اتنی انتہا وہ کر گئے ہیں, مبالغہ کر لیا ہے کہ اللہ کے پر لازم ہے کہ عدل کرے. یہی فرق سمجھ لیجیے گا, اہل سنت یہ کہتے ہیں کہ اللہ عدل کرے گا, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ لازم ہے اس پر کہ عدل کرے. اس لیے کہ جب آپ یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں لازم ہے کہ, تو یہ سے ایک حیثیت جو ہے گر جاتی ہے, اس کا اختیار مطلق تو نہیں رہا. آپ کو قرآن بار بار کہتا ہے یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء, وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور جس کو چاہے گا اس کو سزا دے گا. تو اللہ کی مشیت کا مطلق ہونا, اللہ کے ارادے کا مطلق ہونا, اللہ کے اختیار کا مطلق ہونا, یہ ہمارے ایمان میں شامل ہے. اس کے اوپر کوئی تحدید نہیں ہے, کوئی پابندی نہیں ہے, اور اللہ کی تمام صفات مطلق ہیں, کوئی صفت دوسری صفت کے تابع نہیں ہے. اس وجہ سے ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ پر عدل واجب ہے, نہیں. یعنی اگر آپ یہ کہیں کہ برے کو سزا دینا اللہ پر لازم ہے, گویا کہ اللہ کے ہاتھ تو بند گئے, اللہ جو ہے اگر اس کو چھوڑنا چاہتا نہیں چھوڑ سکتا. نیکوکار کو جزا دینا لازم ہے اللہ پر, نہیں, یہ نہیں. اللہ چاہے گا تو اسے جزا دے گا, اللہ چاہے گا تو سزا دے گا. یہ ساری صورت اس لیے کہ ہم اس کی ملکیت ہیں, وہ ہمارا آقا ہے, مالک ہے, پروردگار ہے, ہمارا خالق ہے, ہمارا پیدا کرنے والا ہے, لہذا ہم تو اس کے کلیت اختیار میں ہیں. تو یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, اس کا اختیار ہر شے پر حاوی ہے, لہذا وہ جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے وہ سزا میں پکڑ لے. اس کے برعکس جو ہے اہل تشیع میں اور معتزلہ میں اور خوارج میں عدل جو ہے وہ ایک اصول میں شامل ہے توحید اور رسالت کی طرح, توحید رسالت آخرت عدل. البتہ یہ کہ اسلام میں اس کی جو اہمیت ہے عدل و انصاف کی, اس کے بھی دو پہلو سامنے رکھیے. ایک عدل ہوتا ہے کسی مقدمے میں فیصلہ کرتا ہے ہوئے عدل کو پیش نظر رکھنا, فصل خصومات جسے کہتے ہیں, کوئی جھگڑا ہے, کوئی اختلاف ہے, کوئی پراپرٹی کا جھگڑا ہے, کوئی لین دین کا جھگڑا ہے, اس میں جو فیصلہ کیا جاتا ہے یہ بھی عدل ہے, اسی لیے عدالت کہلاتے ہیں جہاں پر کہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, فیصلے ہوتے ہیں. لیکن عدل جو ہے ایک ہوتا ہے عدل اجتماعی, سماجی عدل, سوشل جسٹس, کہ طبقات مختلف نہ بن جائے معاشرے میں, بلکہ یہ کہ ایک ہم آہنگی ہو معاشرے کے اندر, ایک مجموعی طور پر مساوات کی کیفیت ہو. یہ نہ ہو کہ ایک بھوکا مر رہا ہے اور ایک جو ہے اس کو اتنا اس کے پاس ہے کہ اسے حیضہ ہو گیا ہے طاقت کا اور دولت کا, یہ صورتحال جو ہے وہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ چاہتا ہے عدل ہو, انصاف ہو. انصاف کا لفظ میں نے جیسے کہ عرض کیا قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوا,
میری زبان پر اس لیے آ رہا ہے کہ ہم اردو میں اس کو استعمال کرنے کے عادی ہیں. عدل اور قسط کا تقاضا اجتماعی سطح پر, ایک ہے انفرادی طور پر مقدمات کا فیصلہ کرتے ہوئے, اس کے لیے لفظ آتا ہے حکم. ابھی انشاءاللہ کچھ ہی دیر کے بعد ہمارے اس سورۃ مبارکہ میں ساتویں رکوع میں وہ آیتیں آ جائیں گی, من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون, ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون. جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں, وہی تو مشرک ہیں, ظالم ہیں, وہی تو فاسق ہیں, فجار ہیں. یہ تین فتوے جو ہیں سورہ مائدہ کے ساتویں رکوع میں آپ کو ملیں گے. تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے حکم بما انزل اللہ, اس چیز کے مطابق فیصلہ کرنا کہ جو اللہ نے نازل فرمائی ہے. یہ ہے وہ عدالتی فیصلے. ایک ہے عدل انصاف, عدل اجتماعی, سوشل جسٹس, کہ معاشرے میں بڑی ہمواری ہو اور ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ جو ہے وہ بڑے اکویٹیبل انداز میں ہو. مثال کے طور پر معاشرے کے اندر اس کا اہتمام کیا جائے کہ غریب اور امیر کے بچے سب کو ایک تعلیم ملے. یہ کیا کہ غریب جو ہے وہ اعلیٰ تعلیم جو ہے وہ خرید رہا ہے. آج کل ہمارے یہاں خاص طور پر سیلف اسپانسر اسکیم جو چل رہی ہے تو گویا کہ تعلیم خریدی جا رہی ہے. ایک ایک لاکھ لاکھ روپیہ جو ہے وہ فیس دے رہے ہیں لوگ, اور اعلیٰ جو ادارے ہیں ان میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور جو بیچارے گورنمنٹ کے اسکول ہیں ان کے اندر جو ہے نہ فرنیچر ٹھیک ہے, نہ اساتذہ ہیں, نہ کام کرتے ہیں, کچھ نہیں. تو ظاہر بات ہے کہ ان کا فیوچر بہت تابناک ہے. ایک غریب آدمی بمشکل ٹیوشنیں کر کے کوئی بھی کام شیمان کر لیتا ہے تو اس کا صرف مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ ہے وہ ناانصافی. غریب ہو امیر ہو علاج ایک ہونا چاہیے. آپ اسکینڈینیوین کنٹریز میں چلے جائیے, انگلینڈ میں چلے جائیے, کوئی فرق نہیں ہوگا. امیر اور غریب کی تعلیم ایک ہی ہے, نہ ایک سے زیادہ نظام تعلیم ہے, تعلیم ایک ہی ہوگی. اسی طریقے سے علاج ایک ہی ہوگا, ایک ہی لیول پر ہوگا, چاہے غریب ہے چاہے امیر ہے. یہ ہے سوشل جسٹس, عدل و انصاف. پھر لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کے اوپر چھاپہ نہ مارا جائے, ان کو آزادی اظہار خیال جو ہے اس کا پورا موقع حاصل ہو, جو کچھ ان کے دل میں ہے اس کو کہنے کا موقع انہیں مل رہا ہو. یہ ساری چیزیں عدل انصاف. عدل و انصاف کی اہمیت جو ہے میں نے آپ کے سامنے واضح کرنی چاہیے کہ ایک تو اس سے واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے العدل, سراپا عدل, مجسم عدل. دوسرے اللہ تعالیٰ نے خود اپنے بارے میں سورہ آل عمران میں فرمایا قائما بالقسط, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ قائما بالقسط. اللہ خود گواہ ہے اس پر کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ عدل کو قائم کرنے والا ہے. اسے نیچے اتریے, اللہ نے رسول بھیجے, کتابیں بھیجی, شریعتیں نازل کی, کس لیے کی؟ یہ کوئی ہابی نہیں ہے اللہ کی, معاذ اللہ یہ کوئی کھیل نہیں ہے. رسول کیوں بھیجے, شریعت کیوں بھیجی, کتابیں کیوں نازل کی؟ اس کے لیے آیت جو ہے سورہ حدید کی آیت نمبر 24 وہ بہت عظیم آیت ہے. آیت نمبر 25 ہے غالباً, فرمایا گیا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا واضح نشانیوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ اتاری اپنی شریعت بھی اور میزان بھی, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. رسولوں کو بھیجا گیا ہے کہ ظلم اور ناانصافی کو ختم کریں اور عادلانہ نظام قائم کریں. شریعت اس لیے اتاری گئی ہے کہ ہر ایک کو اس کا مناسب حصہ مل جائے, کوئی کسی کے حصے کے اوپر غاصبانہ قبضہ نہ کر بیٹھے. تو یہ ہے جیسا کہ حضرت ابوبکر صدیق نے جب بیعت خلافت ہو گئی تو جو پہلے آپ نے خطبہ لیا تھا اس میں یہ الفاظ بھی موجود ہیں کہ لوگوں تم میں سے ہر قوی شخص میرے نزدیک ضعیف ہوگا جب تک کہ اس سے حق وصول نہ کر دوں, اور ہر ضعیف شخص میرے نزدیک قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلا نہ دوں. تو یہ ایک چارٹر سمجھیے آف پالیسی. پالیسی کیا ہے اسلامی ریاست کی؟ کہ عدل اجتماعی قائم ہونا چاہیے. عدل اجتماعی جو ہے سوشل لیول پر بھی ہے. اب مثلا اسی عدل کا تقاضا کیا ہے؟ اب دیکھیے ایک مرد ہے ایک عورت ہے, اگر آپ ان کی اختیارات بالکل برابر کر دیتے ہیں تو یہ اصل میں عدل کے خلاف ہے, وہ کمزور ہے. ظاہر بات ہے ایوریجلی ایک عورت مرد کے مقابلے میں کمزور ہے, ایوریج سائز اس کا کم ہے مرد کے مقابلے میں. پھر عورت کا تو حسن اس میں ہے کہ وہ دبلی پتلی ہو,
اور مرد کا حسن اس میں ہے کہ وہ قوی ہو، توانا ہو. تو اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اس کی نفسیات کچھ اور ہے، اس کی نفسیات کچھ اور ہے. ان کے لیے برابر قانون بنا دینا جو ہے ناانصافی ہے، اس سے بڑی ناانصافی اور کوئی نہیں ہے. توازن کا معاملہ کیا ہوگا کہ دونوں کے اپنے اپنے حقوق معین کر دیے جائیں. قوام رہے گا مرد، شوہر جو ہے، باپ جو ہے وہ گھر کا فرما روا ہے. الرجال قوامون علی النساء، مرد طلاق دے سکتا ہے، عورت طلاق دے نہیں سکتی، خلع حاصل کر سکتی ہے، عدالت کے ذریعے سے ہو یا اپنے بڑے بزرگوں کے ذریعے سے ہو یا کئی پنچایت کے ذریعے سے ہو، وہ خود اس کا اختیار نہیں رکھتی کہ طلاق دے دے. شوہر اس کا اختیار ہے کہ طلاق دے دے، اگرچہ اگر وہ بغیر کسی صحیح سبب کے طلاق دے گا تو اللہ کے ہاں گناہگار شمار ہوگا، اسے اس کی جواب طلبی وہاں کرنی پڑے گی، لیکن دنیا میں اسے اختیار ہے. جیسے کہ ایک شخص اپنی جائیداد جو ہے وہ دنیا میں ایک بیٹے کو ہبا کر دیتا ہے، ساری ہبا کا اختیار ہے اسے، قانون اس کی اجازت دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کر پکڑ ہو جائے گی. تم نے اس کے چھوٹے بھائیوں بہنوں کو ان کا حق ترس کیا اور ایک تو ساری کی ساری جائیداد لے کر آ گئے، وہاں جواب طلبی ہو جائے گی. لیکن قانون تو یہ ہے کہ اپنی ملکیت میں تصرف کا حق اسے ہونا چاہیے، اسے اختیار ہے، لہذا ہبا چاہے اس نے اپنی پوری جائیداد کر دی ہو ایک بیٹے کو، وہ جائز ہوگی، یا بیٹے کو بھی نہ کرے کسی اور کو کر دے. ساری میں اپنی جائیداد شوکت خادم ہاسپٹل کو دیتا ہوں، دے سکتا ہے، اختیار ہے اسے، یا فلاں ادارے کو دیتا ہوں، یا فلاں جو ہے دینی مدرسہ جو ہے اس کو دیتا ہوں، دے سکتا ہے، اختیار ہے اس کا. لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں پکڑا جائے گا. حضور روکتے بھی تھے لوگوں کو، ایک صحابی نے آ کر کہا کہ میں اپنی ساری جائیداد اللہ کی راہ میں دینا چاہتا ہوں، آپ نے فرمایا نہیں، تم اپنی اولاد کو فقیر بنا کر چھوڑ کے جانا چاہتے ہو، تمہاری اولاد کا بھی تو حق ہے نا، تم سارا مال اگر دے دو گے ابھی اللہ کی راہ میں تو ان کے لیے کیا بچے گا. پھر انہوں نے عرض کیا کہ اچھا حضور آدھا، آپ نے فرمایا نہیں، آدھا بھی بہت ہے. پھر انہوں نے عرض کیا حضور اچھا تہائی، فرمایا ہاں ٹھیک ہے، وَثُلُثُ كَثِير، تہائی بھی بہت کثیر ہوتا ہے، کم مال نہیں ہوتا، تہائی دولت تم کو اپنی پوری دے رہے ہو، لیکن اس کا اختیار ہے. اسی پر قیاس کر کے آپ نے دیکھا کہ وصیت صرف تہائی کی ہو سکتی ہے. آپ فوت ہو رہے ہیں تو آپ وصیت کر سکیں گے صرف ایک تہائی کی حد تک، باقی دو تہائی قانون جو ہے وراثت کا اس کے مطابق تقسیم ہوگا. اور وارث کے لیے جو قانونی طور پر وارث ہے، جسے وراثت ملنی ہے، جس کا حصہ قرآن نے طے کر دیا ہے، اس کے حق میں وصیت نہیں ہو سکتی، وصیت کسی اور کے حق میں ہوگی، کسی غریب کے، کسی ادارے کے، کسی دینی مدرسے کے، کسی ہسپتال کے، کسی یتیم کے لیے، یا اپنا کوئی بیٹا زندگی ہی میں فوت ہو گیا تھا، اس کی یتیم اولاد ہے، اس کے لیے وصیت ہوگی. وصیت وارث کے لیے نہیں ہوگی، جو وارث ہے اس وقت اس کے لیے کوئی وصیت نہیں. تو یہ قوانین بنانے پڑتے ہیں، ان میں عدل کا، انصاف کا، انصاف نہیں عدل اور قسط کا جو ہے لحاظ رکھنا پڑتا ہے. تو اس حوالے سے عدل اور انصاف کی جو اہمیت ہے اسلام میں، اس کے لیے ایک تو یہ آیت نوٹ کر لیجئے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ، اہل ایمان کھڑے ہو جاؤ پوری طاقت کے ساتھ اللہ کے لیے، یعنی اللہ کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے، اللہ کی حکومت کو بنانے، قائم اور نافذ کرنے کے لیے. شہداء بالقسط، اور عدل اور قسط کی گواہی دینے والے بن کر. اچھا دیکھیں، یہی مضمون اس سے پہلے سورہ نساء میں آ چکا ہے، آیا سورہ نساء کی آیت نمبر 135 ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ. دیکھیں دونوں الفاظ کو صرف الٹ پھیر ہوا ہے، یہاں فرمایا کونوا قوامین للہ ہے، وہاں کہا کونوا قوامین بالقسط، اور یہاں کہا گیا شہداء بالقسط ہے، وہاں کہا گیا شہداء للہ. تو بات جو ہے آگے پیچھے کر دی گئی، لیکن یہ کہ دونوں کو اس انداز میں بیان کر دیا گیا کہ اللہ کے لیے کھڑا ہونا اور حق کے لیے، عدل کے لیے، قسط کے لیے کھڑا ہونا، یہ ایک ہی چیز ہے. یہ یوں سمجھیے کہ برابر کی اہمیت ہے ان کی. عدل کے لیے کھڑے ہو جانا، کونوا قوامین للہ، اللہ کے لیے کھڑے ہو جانا، کونوا قوامین بالقسط، کھڑے ہو جانا پوری طاقت کے ساتھ عدل کے لیے. اسی طریقے سے شہداء للہ یا شہداء بالقسط، اللہ کے حق میں گواہی دیتے ہوئے، جیسے کہ اللہ خود العدل ہے، اللہ قائم بالقسط ہے، لہذا اس کے حق میں شہادت دینا تو یہی ہوگا کہ اس کے نظام عدل و قسط کو قائم کیا جائے. اب دیکھیے ایک اور بڑی اہم بات ہے، یہ عدل اور قسط کے راستے میں دو چیزیں حائل ہوتی ہیں، ایک کسی سے محبت زیادہ ہے، آپ اس کو اس کے حق سے زیادہ دے دیں گے، دوسرے سے آپ کو کوئی خلش ہے، چپکلش ہے،
وہ دل میں کوئی رنجش ہے تو آپ اس کو کم دیں گے، ڈنڈی مار جائیں گے. یہ دو ہیں ان جو امکانات ہوتے ہیں. تو دونوں کا رد کیا گیا، لیکن سورہ نساء میں کیا گیا، دیکھو ولو ولا انفسکم اب الوالدین والاقربین یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اہل ایمان عدل و انصاف کے، عدل و قسط کے علمبردار بن کر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے گواہی دیتے ہوئے، چاہے وہ بات تمہارے اپنے خلاف جا رہی ہو. یہ نہیں کہ میں اگر بات سچی کرتا ہوں، بات حق کی کرتا ہوں تو مجھے نقصان ہو جائے گا، چاہے ہو جائے نقصان برداشت کرو. ولو علی انفسکم اب الوالدین، یا تمہارے والدین کے خلاف بات جا رہی ہو. بعض معاملہ ہوتا ہے ایسا، مجھے معلوم ہے ایک بہت بڑے عالم دین مولانا حمید الدین فراہی، ان کے والد بڑے زمیندار تھے، تو ان کا ایک شخص سے جھگڑا تھا زمین کے ایک ٹکڑے کے بارے میں. اس شخص نے کہا یہ سب میں آپ کے بیٹے کو مانتا ہوں حکم. اب اس سے بڑی بات کیا ہے کہ اس نے یہ کہا میں آپ کے بیٹے کو حمید الدین فراہی کو میں مانتا ہوں، یہ فیصلہ کر لیں کہ کون حق پر ہے. اور بیٹے نے فیصلہ باپ کے خلاف دیا اور اس دوسرے شخص کے حق میں دیا، اور باپ بہت عرصے تک ان سے ناراض رہے تھے. کہ انہوں نے ناراضگی کی پرواہ نہیں کی، بات عدل کی کرنی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم اب الوالدین والاقربین، خواہ وہ عدل اور قسط کی بات تمہارے اپنے خلاف جاتی ہو، خواہ تمہارے والدین کے خلاف جائے، چاہے تمہارے قرابت داروں اور رشتہ داروں کے خلاف جائے، تم نے عدل و قسط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. ایک انتہا وہ تھی، دوسری انتہا یہ ہے اس کے برعکس. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، اور دیکھنا تمہیں کسی قوم کی دشمنی آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل نہ کرو. دشمنی ہے، اس نے ہمارے ساتھ یہ کیا تھا، یہ کیا تھا، یہ کیا تھا. یہ ہوتا ہے، خاندانوں میں چلتی ہے باتیں، رنجشیں ہوتی ہیں. تو اب اس کی وجہ پر، اس کی بنیاد پر آدمی اگر موقف اختیار کرے گا تو یہ حد عقل عدل سے اور قسط سے گویا کہ وہ اپنے آپ کو فارغ کر رہا ہے. تو فرمایا ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، دیکھنا کہیں تمہارے کسی قوم سے کوئی دشمنی ہو، وہ تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل اور قسط کے راستے سے ہٹ جاؤ. اے دلو، عدل کرو ہر حال میں. انداز دیکھیے قرآن کا، کس زور کے ساتھ کہا ہے، جس طرح میں نے کہنے کی کوشش کی ہے. یہ قرآن کا اپنے ایک انداز ہوتا ہے، کلام کے اندر، خطاب کے اندر، کہاں ایمفیسائز کرنا ہے، کہاں زور دینا ہے. تو یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا، عدل کرو ہر حال میں، عدل کرو. خواہ تمہارے باپ کے خلاف جا رہا ہو، ماں کے خلاف جائے، تمہارے بھائیوں کے خلاف جائے، تمہارے اپنے خلاف جائے. اور یہاں کہہ دیا کہ تمہارے دشمنی، دشمن چاہے سامنے ہو، اس کے ساتھ بھی عدل سے کام لو. اے دلو ہو اقرب للتقوی، وہی تقوی سے نزدیک تر ہے. تقوی سب سے بڑی شے ہے جو مطلوب ہے. واللہ یحب المتقین، اللہ تعالیٰ جو ہے متقی لوگوں سے محبت کرتا ہے. تو تقوی جو ہے اس سے اقرب کیا ہے؟ عدل ہے. ہو اقرب للتقوی، عدل کرو گے تو گویا کہ تقوی تمہیں حاصل ہے، اگر نہیں کرو گے تو گویا کہ تم تقوی سے محروم ہو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور تقوی اختیار کرو اللہ کا. اقرب للتقوی تو فرمایا، یہ تو جملہ اسمیہ ہو گیا، ہوا اقرب للتقوی. اب امر آ رہا ہے، یہ فعل امر ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، ڈرو، بچو اس کی ناراضگی سے، ڈرو اس کے قوانین کو توڑنے سے، ڈرو اس سے کہ انصاف کو چھوڑ کر اور تم ظلم پر، ناانصافی پر اتر آؤ، ڈرو اس سے کہ کسی کی دشمنی کی وجہ سے تم اس کا حق جو ہے مارنا اپنے لیے جائز سمجھ لو، حالانکہ اس کا حق ہے، حق ہے تو اس کو دینا ہے، چاہے دشمنی ہے، دشمنی اپنی جگہ پر ہوگی، اس کا معاملہ علیحدہ سے طے ہوگا، لیکن اس کا حق جو ہے وہ حق تمہیں دینا پڑے گا. تو ان تمام چیزوں سے بچو. واتقوا اللہ، تقویٰ کے معنی بچنا ہے. عام طور پر ہمارے ذہنوں میں تصور کیا ہے کہ خاص قسم کی مذاکتا ہو، داڑھی ہو، امامہ ہو یا ٹوپی ہو، کم سے کم چلیے ورنہ امامہ ہے اصل میں تو، جو متقین کی علامت ہے، اور اگر تیبند ہے یا شلوار ہے تو وہ ٹخنوں سے اوپر ہو، اور کیا ہی بہتر ہو کہ نصف ساخ تک آئے، پنڈلی کے آدھے حصے تک آئے. تو بارہ یہ چیزیں دیکھ کر انسان سمجھتا ہے وہ متقی آدمی ہے، لیکن کیا پتا اس کے معاملات کیسے ہیں، وہ کاروبار میں کھڑا ہے کہ نہیں ہے، معاملات میں سچا ہے یا نہیں ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. تقویٰ جو ہے اصل میں ہر معاملے میں اللہ کی ناراضی سے بچنا. اور اسی لیے حضور نے فرمایا، تین مرتبہ اپنے داہنے ہاتھ سے اشارہ کیا قلب مبارک کی طرف،
التقوى ها ہونا، التقوى ها ہونا، التقوى ها ہونا، تقوى یہاں ہوتا ہے، تقوى یہاں ہوتا ہے، تقوى یہاں ہوتا ہے. دل میں تقوى ہے تو پورے وجود میں تقوى سرایت کر جائے گا. اگر دل میں تقوى نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، دل میں احساس نہیں ہے کہ اللہ کے حضور میں حاضر ہونا ہے، کھڑے ہونا ہے جواب دہی کے لیے، اگر دل اس احساس سے خالی ہے تو تم نے شکل و صورت اگر بنا بھی لی متقیوں کسی، بڑے دینداروں کسی، بڑے علماء اور صلحاء کسی شکل و صورت اور وضع قطع اور لباس پہن لیا، تو اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں تم متقی نہیں بن جاؤ گے. تقوی یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے کسی بھی حکم کو توڑنے سے بچے، کسی بھی حکم کے خلاف قضی کرنے سے بچے، اللہ شریعت کے کسی حد کو توڑنے سے بچے. اور جب یہ دنیا میں یہ روش ہوگی تو آخرت میں وہ آگ سے بچ جائے گا، وہ سب سے بڑا تقویٰ ہوگا کہ آگ سے بچ گئے. ان اللہ خبیر بما تعملون، یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے، اس سے باخبر ہے، اس کے علم میں ہے کہ تم کیا کر رہے ہو. اور خاص طور پر نوٹ کیجئے کہ ایک تو ہے عمل کا ظاہر، ظاہر تو مجھے بھی نظر آیا، آپ نے کوئی کام کیا مجھے بھی نظر آ گیا. اللہ کے خبیر ہونے کا تقاضا کیا ہے کہ وہ یہ بھی جانتا ہے تمہاری نیت کیا ہے. آپ گئے ہیں کسی یتیم خانے میں جا کر آپ نے چندہ دیا ہے اور پھر وہاں فوٹو بھی کھچوایا ہے کہ فلاں صاحب آئے تھے انہوں نے اتنے 500,000 روپے کا چندہ جو ہے عطا کیا ہے اور یہ فوٹو اخبارات میں چھپوایا ہے. تو معلوم ہو گیا کہ اندر کیا تھا، اصل میں وہ نیکی نہیں بلکہ اپنی شہرت مطلوب تھی، یا یہ کہ سرکار دربار میں رسائی حاصل کرنے کے لیے اپنی کوئی اسٹینڈنگ بنانا کہ ہم لوگ جو ہے ایسے ایسے کام کر رہے ہیں، ایسے خدمت خلق کے کام کر رہے ہیں. تو یہ چیز اگر نیت کے اندر یہ ہے تو پھر وہ نیکی نیکی نہیں ہے، وہ تقوی تقوی نہیں ہے. لہذا ایک علم ہے ظاہر کا، ایک علم ہے باطن کا، دل کے اندر کیا ہے. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا دار و مدار، نیکیوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ہر شخص کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہوگی. یہ حدیث بڑی اہم ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، نیکیوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہوگی. اب اس کے بعد آپ نے مثال دی صلی اللہ علیہ وسلم، فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ فہجرتہ الی اللہ و رسولہ، تو جس شخص نے ہجرت کی ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے حساب میں شمار ہوگی. ومن کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبھا ابھی مراتی ینکہوا، لیکن اگر کسی نے ہجرت کی ہے اپنے کاروبار کے لیے، دنیا کمانے کے لیے، یا کسی خاتون سے اس نے محبت تھی، شادی کرنا چاہتا تھا اور وہ ہجرت کر کے چلی گئی مدینہ، اب یہ بھی چلے جا رہے ہیں کچے دھاگے سے بندھے ہوئے، تو یہ ہجرت جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت نہیں ہے بلکہ اس خاتون کے لیے. اسی لیے ایک صاحب وہاں مشہور تھے اس معاشرے میں، ام قیس، مہاجر ام قیس، یہ ام قیس کے مہاجر ہیں، یہ ہجرت کر کے آئے ہیں ام قیس سے شادی کرنے کے لیے. تو یہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے اموال کو نہیں دیکھتا، ولکن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، ہاں تمہارے قلوب کو دیکھتا ہے، اس قلب میں کیا ہے، اللہ کی محبت، اللہ پر یقین ہے کتنا ہے، ضعیف سا ہے، دل میں یقین ہے یا واقعی پختہ ہے، راسخ ہے، اللہ دل کو دیکھتا ہے. رسالت کے ساتھ یقین ہے اور رسالت کے ساتھ حضور کے ساتھ محبت ہے جو ہونی چاہیے. لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اپنے باپ سے بھی، بیٹے سے بھی اور تمام انسانوں سے بڑھ کر. جب تک یہ کیفیت نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ مانتا ہی نہیں کہ وہ شخص مومن ہے. اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ وہ شخص مومن نہیں ہے. لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ میں والد ہی وولد ہی والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے باپ سے، اس کے بیٹے سے اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. ان اللہ خبیر بما تعملون، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اللہ علیم بما تعملون، اس کا بھی مفہوم ہو گیا، اللہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو، اللہ علیم ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. یہاں خبیر کا لفظ استعمال کیا ہے کہ ایک علم ہوتا ہے وہ تو آپ کو ظاہری طور پر حاضر ہو گیا، فلاں جگہ پر یہ ہوا ہے، فلاں جگہ پر یہ واقعہ ہو گیا ہے. ایک یہ ہے کہ اس کا کیا اسباب سے، کس طریقے سے ہوا ہے، کیوں ہوا ہے، یہ ہے بصارت، یہ ہے اس کو کہیں گے اندر کا معاملہ. تو
تو اللہ تعالیٰ جو ہے خبیر ہے، ہر شے کی اصل حقیقت سے واقف ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے حقیقتاً. اب یہاں پر ایمان جو ہے حقیقی ایمان مراد ہوگا. قرآن مجید میں اکثر و بیشتر آمین یا ایھا الذین آمنوا سے مراد مسلمان، اور مسلمان مومن بھی ہو سکتا ہے، منافق بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہ دل میں ایمان ہو نہ نفاق ہو، بس اسلام ہے، مسلمان ہے. ہم میں سے اکثر کا حال اس وقت ایسا ہی ہے، اللہ کے فضل سے ہم منافق نہیں ہیں، لیکن یقین والا ایمان بھی ہمیں حاصل نہیں ہے. وہ ایک سرسری سا ایمان ہے بس، وہ ایک عقیدے کا ایمان ہے، وہ ہماری زبان پر ہے. اقرار باللسان تو ہے، تصدیق بالقلب نہیں ہے الا ماشاء اللہ. بہت خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو تصدیق بالقلب والا ایمان حاصل ہو جائے. تو اب یہاں بھی فرمایا کہ یہاں پر معاملہ ہو رہا ہے آمن حقیقی مومنین سے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ کا وعدہ ہے ان سے جو ایمان لائے، حقیقی ایمان لائے، تبھی ان کے اعمال درست ہو گئے. وعملوا الصالحات، انہوں نے نیک اعمال کیے، اچھی نیکیاں کمائی. لهم مغفرۃ واجر عظیم، ان کے لیے ہوگی مغفرت بھی اور اجر عظیم بھی. پہلے مغفرت ہے پھر اجر ہے. مغفرت ایک نیگیٹو چیز ہے، ہاں تم سے خطا ہو گئی تھی معاف کیا ہم نے، تم سے یہ غلطی بھی ہو گئی تھی معاف کیا، تم سے یہ خطا بھی ہو گئی تھی معاف کیا، یہ ایک نیگیٹو اسپیکٹ ہے. اجر عظیم، ہاں تم نے یہ نیکی بھی کی تھی نا، اس کا یہ اجر تمہیں ملے گا، تم نے یہ کام کوئی اچھا کیا تھا اس کا یہ اجر تمہیں ملے گا. تو پہلے فرمایا مغفرت اور پھر اجر عظیم. پہلی بات یہ کہ مغفرت ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا اور اس کے عذر کو قبول فرما لے گا، اور پھر اجر دے گا بہت بڑا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، دعا کیجیے گا اللہ ہم سب کو ان میں شامل کر دے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور جو لوگ کفر کریں اور ہماری آیات کو جھٹلائیں، اولئک اصحاب الجحیم، وہ ہیں جہنم والے. یہ جو دو الفاظ قرآن مجید میں بار بار آتے ہیں، یہ ہم معنی نہیں ہے، ان میں بڑا فرق ہے. کفر کہتے ہیں کسی چیز کو چھپا دینا، دبا دینا. یعنی حضور نے قرآن سنایا اور جس شخص نے سنا اس کے دل میں اس گواہی آ گئی کہ یہ واقعی اللہ کا کلام ہے، یہ انسان کا کلام نہیں ہے. لیکن پھر سوچا اگر میں نے مان لیا تو میرے قبیلے والے ناراض ہو جائیں گے، میرے گھر والے ناراض ہو جائیں گے، مجھے نکال دیں گے گھر سے. اب اس وجہ سے وہ چھپاتا ہے، اس کو دبا دیتا ہے، وہ گواہی جو اس کے قلب کے اندر سے ابھر کر آ رہی تھی اسے دبا دیتا ہے، چھپا دیتا ہے. کفر کے معنی یہ ہے، کفر جو کسی چیز کو چھپا دے اور جو کسی کو دبا دے، تو کفر تو یہ ہے. اور اس کے بعد کا مرحلہ ہے تکذیب، اب اتنا ڈھیٹ ہو جائے کہ جھٹلانے پر یہ نہیں نہیں اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ محمد کا اپنا کلام ہے، یہ تو کوئی معلوم ہوتا ہے پرانے قصے ہیں کسی سے انہوں نے سن لیے ہیں، اور ایک ان کے پاس خاص طور پر غلام ہے جو کہ عجمی ہے، اور اس سے انہوں نے جو تورات اور انجیل سیکھ لی ہے اور ان سے لے کے چیزیں جو ہے سنا رہے ہیں، ہم پر دھونس جما رہے ہیں، تو یہ اس سے بڑا جو جرم ہو گیا. جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ مغفرت ایک چیز ہے اور اجر العظیم دوسری چیز ہے. مغفرت گناہوں سے متعلق ہے، خطاؤں سے، اس سے درگزر ہونا، اس کو معاف کر دینا، اور پھر اجر عظیم، نیکوں نیکیوں کا اجر عظیم عطا کیا جانا. اسی طریقے سے کفر جو ہے وہ بالکل اور ہے، اور تکذیب بآیات اللہ، الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، وہ لوگ جنہوں نے چھپایا دبایا، دل کی گواہی، فطرت کی گواہی سامنے آ گئی کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے، لیکن ابھی نہیں ماننا نہیں ہے. مان لیا تو اس کا مطلب ہے یہ جیت گیا میں ہار گیا، مان لیا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ میں تو اپنے گھر والوں سے کٹ جاؤں گا، مان لیا تو اس کا مطلب یہ کہ جو مصیبتیں ان پر آ رہی ہیں مجھ پر بھی آنی شروع ہو جائیں گی. لہذا اس کو اب دبانا، دل کی گواہی کو دبا دینا اور پھر جھٹلا دینا، نہیں نہیں یہ کہا یہ کلام محمد، یہ تم ہمیں دھوکہ نہیں دے سکتے، تمہارا اپنا کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، معاذ اللہ، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ تمہارا اپنا کلام ہے. یہ واقعہ باقاعدہ پیش آیا تھا ورید بن مغیرہ کے ساتھ. ورید بن مغیرہ کے ساتھ قریش کے کچھ بڑے سردار بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک مسئلہ یہ چل نکلا کہ جو باہر سے لوگ آتے ہیں یہاں مکے میں اور وہ محمد کے بارے میں ہم سے پوچھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ کیسے شخص ہیں، یہ کون ہیں جن کے بارے میں ہم نے سنا ہے، نبوت کا دعویٰ کیا ہے. ہم میں سے کوئی کہہ دیتا ہے کہ وہ تو جادوگر ہے، کوئی کہہ دیتا ہے شاعر ہے، کوئی کہہ دیتا ہے مسحور ہے، کوئی کہہ دیتا ہے مجنون ہے، جن کا اثر آ گیا ہے اس پر. مجنون، مجنون اصل میں آصف زدہ کو بھی کہتے ہیں،
تو اس سے وہ ہماری بات جو ہے وہ پختہ نہیں ہوتی. وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جب یہ لوگ خود کسی ایک موقف پر قائم نہیں ہیں, ان کی کوئی ایک رائے نہیں ہے, تو یہ تضاد جو ہے یہ ہماری رائے کے وزن کو گھٹا دیتا ہے. لہٰذا ہمیں طے کرنا چاہیے کہ ایک ہی بات سب کہیں. تو ایک نے کہا کہ ہمیں کہنا چاہیے شاعر ہے, یہ سب کہیں شاعر ہے. مرید بن مغیرہ نے کہا میں نے میری بڑی دوستیاں ہیں شاعروں کے ساتھ اور میں بہت شعر جاننے والا ہوں اور شعر کو میں پرکھ سکتا ہوں. میں گواہی دیتا ہوں قرآن شعر نہیں ہے, محمد شاعر نہیں ہے. لوگوں کو تشویش ہوئی. پھر کسی نے کہا وہ کاہن کہو کاہن. اس نے بھی جواب دیا میری بہت سے کاہنوں سے دوستی ہے, کہاں کاہن کہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہاں ان کا کردار, کہاں محمد کی سیرت اور شخصیت, کوئی اس میں کوئی نسبت ہے ہی نہیں. پھر کسی نے کہا کہ اچھا صاحب کہہ دو. اس پر وہ ذرا جمع ٹکا, سوچا غور کیا اور پھر کہا ہاں بس یہ ٹھیک ہے, صاحب کہنا چاہیے. قرآن مجید میں اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستكبر فقال ان هذا الا سعر يوسر ان هذا الا قول البشر سأصليه سقر وما. اب یہ جو ہے پورا واقعہ سورہ مدثر کے اندر واقع ہوا ہے کہ اس نے کیا کہا. اس نے غور کیا, بڑے لوگوں نے دیکھا, بڑے غور سے سوچ رہا کہ کیا کہنا چاہیے. انہ فکر وقدر. اب وہ اپنے اس فکر کے اندر وہ اصل میں اندازہ کر رہا تھا کہ اس کو میں مان لوں تو نتیجہ کیا نکلے گا, یہ سارے سردار جو قرشی بیٹھے یہ میرے خلاف ہو جائیں گے, مجھے جو چودراہٹ حاصل ہے مکے میں وہ ختم ہو جائے گی. انہ فکر وقدر فقتل کیف قدر. تو بہت ہلاک ہو جائے, برباد ہو جائے, مارا جائے, کیسا اس نے اندازہ کیا. اس نے اندازہ کیا مجھے اپنی حیثیت کو بچانا ہے ہر حال میں, چاہے مجھے اس سچ کو جھوٹ کہنا پڑے لیکن اپنی حیثیت کو بچانا ہے. انہ فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر. پھر ذرا اس نے غور سے دیکھا, لوگوں نے سمجھا کہ یہ بڑا غور کر رہا ہے. ثم عبس وبصر. پھر ذرا اپنی پیشانی کے اوپر بل ڈالے اور ذرا منہ کے اندر منہ پر بھی ایک پریشانی کا اظہار کیا. یہ سب کچھ کر کے کہتے ہیں ان ہذا الا قول البشر سحر یوسر ان ہذا الا قول البشر. یہ ایک جادو ہے جو چلا آ رہا ہے پرانے دور سے, اور یہ ایک قول بشر ہے, انسان کا کلام ہے, اللہ کا کلام نہیں. یہ ہو گئی تکذیب. تو پہلی چیز کیا تھی کہ جو گواہی دل میں ابھری تھی حق کو حق ماننے کی, عدل و انصاف کی گواہی تو وہ تھی کہ اس کو مان کر اس کا اقرار کیا جائے اور پھر جو نتیجہ بھی آئے اس کو انسان بھگتے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آپ حق بات کہیں پھر تکلیف آتی ہے تو برداشت کریں. یہی ہے ایک انسان کے صاحب کردار ہونے کی علامت. صاحب کردار وہی شخص ہے کہ حق پر قائم ہو, عدل کا اور قسط کا علم بردار ہو, اور اس پر اگر اس کے اوپر سزائیں آ جائیں, اسے جیلوں میں ٹھوس دیا جائے, اسے کوئی اور تکلیف پہنچے, اسے کوئی اور نقصان پہنچ جائے, تو اس پر صبر کرے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لیکن جس میں اس صبر کا حوصلہ نہیں ہے وہ ظاہر بات ہے کہ پہنچ کر پہنچ جاتا ہے انسان, ہاں ٹھیک ہے یہ کلام واقعی یہ محمد کا کلام نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کلام جو ہے یہ واقعتاً خدا کا کلام, لیکن نہیں پھر پیچھے ہٹ گئے. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ تمہارے رشتہ دار تمہارے مخالف ہو جائیں گے, تمہاری بیوی کا نکاح تم سے ٹوٹ جائے گا, وہ جو ہے مشرکہ عورت ہے اور تم شرک چھوڑ کر ایمان لے آؤ گے تو نکاح ٹوٹ جائے گا, اپنی اولاد سے کٹ جاؤ گے, اپنے معاشرے سے کٹ جاؤ گے, جو تمہیں یہاں پر تحفظات حاصل ہیں یا کچھ اور جو ترجیحات حاصل ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گی, تو پھر پیچھے ہٹ جانا. یہ اصل میں ہوتا ہے انسان کا معاملہ کہ گواہی جو دل کی ہے اس کو ظاہر نہ کرنا, اسے دبا لینا اندر ہی اندر, اور پھر ڈھیٹ بن کر کہنا کہ یہ جھوٹ ہے, یہ تو بس بنا گڑا ہوا کلام ہے اور یہ پرانا صاحب سحر ہے چلا آتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم فکفوا ایدیہم عنکم واتقوا اللہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. یہ ایک خاص واقعے کی طرف اشارہ ہے, اگرچہ اس میں اختلاف ہے کہ واقعہ کون سا ہے. پہلے الفاظ کو سمجھ لیجئے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ کے اس انعام اور نعمت کا وہ یاد رکھو جو اس نے تم پر کی ہے. اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم,
جبکہ ایک قوم نے ارادہ کر لیا تھا، پختہ ارادہ، کہ وہ اپنے ہاتھ بڑھائیں گے تمہاری طرف، تمہیں ہلاک کرنے کے لیے، برباد کرنے کے لیے، تمہیں قتل کرنے کے لیے، ہلاک کرنے کے لیے. فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں کو روک لیا، ان کے ہاتھ ایک غیر بڑی قوت نے روک لیے، وہ آگے بڑھ نہیں پائے. فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ پر تقوی اختیار کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اسی پر توکل کرتے اہل ایمان. اب اس واقعے کے بارے میں ایک تو رائے یہ ملتی ہے کہ یہودیوں میں سے ایک قبیلے نے طے کیا تھا کہ ذرا ایک ہی دفعہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جو چوٹی کے ساتھی ہیں ان کا بیڑا پار کر دو، انہیں دعوت پر بلاؤ کھانے کے لیے، وہ جب آ جائیں گے یک بار کی ٹوٹ پڑو، ان سب کو ختم کر دو، بلا قمع کر دو تاکہ یہ طاقت ختم ہو جائے. حضور کو اس بات کی اطلاع ہو گئی اغلباً وحی کے ذریعے سے، حضور نے وہ دعوت رد کر دی. تو ایک اشارہ تو اس طرف ہے کہ انہوں نے پورا پروگرام بنا لیا تھا، یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اس نے ان کے ہاتھوں کو روک لیا، تھام لیا، اور حضور کے علم میں وہ بات آ گئی اور آپ نے اس دعوت میں جانے کے ساتھ جو ہے معذرت کر دی. کہ میرے نزدیک اس کا اصل جو اطلاق ہوتا ہے وہ صلح حدیبیہ پر ہے. صلح حدیبیہ میں اہل مکہ تلے ہوئے تھے کہ کسی طرح جنگ ہو جائے، تلے ہوئے تھے، بلکہ جبکہ ابھی حضور کا پڑاؤ لگا ہوا تھا باہر حدیبیہ کے مقام پر، تو وہاں خالد ابن ولید جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، خالد سیوف اللہ جو بعد میں اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار بن گئے. تو اگر آپ نے پکچر دیکھی ہو میسنجر، دی میسنجر آف گاڈ، وہ ایک بہت عمدہ پکچر ہے جو بنائی تھی، صدر قذافی نے بنوائی تھی، اس میں حضور کی شکل نہیں دکھائی گئی، اور جو چاروں خلفاء ہیں ابو بکر، عمر، عثمان، علی، ان کی شکلیں نہیں دکھائی گئیں، ازواج مطہرات کی شکلیں نہیں دکھائی گئیں، لہٰذا محتاط ہو کر فلم بنائی گئی ہے. لیکن اس سے ایک نقشہ ہو جاتا ہے، بہت واضح طور پر سامنے آ جاتا ہے کہ اس وقت کیا ہو رہا تھا، کیسے ہو رہا تھا. اب یہ لوگ احرام میں بیٹھے ہوئے تھے، حضور کے ساتھ جو ساتھی گئے تھے، وہ آ رہا ہے اپنے گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے آ رہا ہے جیسے کہ کسی شخص کو کچل دے گا، اور وہ یہ چاہتا تھا کہ وہ کھڑا ہو جائے، میرے اوپر نیزہ تان لے، بس پھر مجھے موقع مل جائے گا کہ ان لوگوں نے پہل کی ہے، اس نے فیصلہ، اس نے میرے اوپر پہل کی ہے اور حملہ کیا. اس لیے کہ ان کی کچھ روایات تھیں، ان کی روایات میں یہ بات موجود تھی کہ اگر کوئی آئے عمرہ کرنے کے لیے، خواہ وہ تمہارا دشمن ہو، لیکن وہ آ رہا ہے اللہ کے گھر کے زیارت کے لیے اور عمرے کے لیے، تم اسے کچھ نہیں کہہ سکتے، احرام پہن کر آیا ہے، احرام ہے اگر اس کے جسم پر تو گویا کہ وہ حرام ہو گیا ہے، یعنی اب اس کا مارنا حرام ہے، اس لیے کہ اس کے جسم پر احرام ہے، لہذا اسے ایک حرمت حاصل ہو گئی اللہ کے نزدیک، قانون جو ہے وہ اس کو احترام کرتا. ہم پڑھ چکے ہیں وہ بھی اسی سورہ مبارکہ میں، ولا آمین البیت الحرام، کہ جو لوگ بھی اس وقت جا رہے تھے اللہ کے گھر کے زیارت کے لیے، قصد کر رہے تھے، انہیں ستاؤ مت. اور اس میں بھی وہاں پر یجربنکم شنان قوم کا لفظ آ چکا ہے کہ دیکھو تمہارے ساتھ جو زیادتی ہوتی رہی، کہ تمہیں اللہ کے گھر کی زیارت سے روکے رکھا گیا، تو اس بنیاد کے اوپر تم الٹی زیادتی یہ نہ کرو. ظاہر بات ہے جو لوگ جاتے تھے وہ مشرکین تھے، ابھی وہ ایمان تو وہ نہیں لائے تھے، مدینے کے قریب سے گزر کر جا رہے ہیں مختلف قافلے، لیکن حضور اللہ کا حکم ہے یہ نہ کچھ نہ کہو، انہیں ایک حرمت حاصل ہے، یہ بیت اللہ کی طرف جا رہے ہیں، چاہے وہاں شرک کا اڈا بنا دیا لیکن گھر تو اللہ کا ہے، وہ تعمیر تو اس کو ابراہیم نے کیا تھا اور اسماعیل نے کیا تھا علیہ السلام، لہٰذا ان کا وہاں جانا، پھر ان کے ساتھ حدی کے جانور جو ہیں جن کو وہاں جا کے ذبح کرنا ہے، یہ بھی شاعر اللہ میں سے ہیں، انہیں کچھ نہ کرو، کوئی وزن نہیں، انہیں لوٹنا نہیں ہے. تو اس طریقے سے اصل میں یہ اسلام کی تعلیم ہے کہ کسی کی بھی زیادتی کا جواب جو ہے زیادتی سے نہ دیا جائے. تو اس وقت خالد بن ولید کوشش کر رہا تھا، میں اس لیے اب نام لے رہا ہوں، اس لیے اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے وہ، بعد میں خالد بن سیف بن سیوف اللہ، وہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار بن گئے. تو وہ پوری کوشش کی پرووک کرنے کی کہ کسی طرح مسلمان کھڑے ہو جائیں اور کوئی وار کر دے پہلے ہم پر، پھر گویا کہ ہمارے لیے کوئی حرج نہیں رہے گا، ہم انہیں ان کا قیمہ کر دیں، انہیں ختم کر دیں. اس لیے ظاہر بات ہے کہ ان کے بس کیولری تھی، گھوڑے گھڑ سوار تھے، وہ اپنے ساتھ بہت سے آدمیوں کو لے کر آیا ہوا تھا، تیاری کر کے آیا تھا. لیکن یہاں پر یہ تھا کہ اللہ کے رسول نے صحابہ کو حکم دیا ہوا تھا کوئی اقدام نہ کرے. فرض کرے کہ وہ گھوڑا بڑھا کر لاتا ہے اور کچل دیتا ہے. ایک موقع پر دکھایا گیا اس پکچر میں کہ حضرت
بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ لے کر ایسا آیا ہے کہ جیسے حضرت بلال کو کچل دے گا. بس وہ ذرا سا آخری وقت میں ذرا سراٹ گئے ہیں تو بچ گئے, لیکن یہ کہ تمہیں جواب دینے کی اجازت نہیں ہے, تم عمرے کے لیے آیا, تمہارے جسموں پر احرام ہے, تمہاری حیثیت ہے اب ان حالت میں تو تم تنکا تک نہیں توڑ سکتے, احرام کی حالت میں تم چیونٹی بھی نہیں مار سکتے, تو احرام کی حالت میں تم جنگ کیسے کر سکتے ہو. لہذا یہ حکم تھا ان کا, لیکن یہ پرووک کر رہے تھے کسی طرح جنگ ہو جائے. اس کو سورہ فتح کے اندر زیادہ تفصیل سے بیان کیا اللہ تعالیٰ نے کہ ان لوگوں کا پختہ ارادہ تھا. نعمت اللہ علیکم, یاد کرو اللہ کے اس نام کو جو تم پر ہوا ہے. اذ ہم قوم یبسطو الیکم ایدیہم, جبکہ قوم نے فیصلہ کر دیا تھا کہ وہ اپنے ہاتھ بڑھائیں تمہاری طرف, یعنی تمہیں خلاق کرنے کے لیے, تمہیں ختم کرنے کے لیے. فکف ایدیہم عنکم, تو اللہ نے ان کے ہاتھوں کو رو کے رکھا, تمہاری طرف بڑھنے نہیں دیا. اللہ تعالیٰ کی اپنی قدرت کاملہ سے یہ ہو رہا تھا. واتقوا اللہ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. دیکھیے دین کی اصل روح کیا ہے, تقوی ہے. پہلے بھی کہا اب پھر کہا واتقوا اللہ, اللہ کا تقوی اختیار کرو. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ توکل آپ کا اسباب و وسائل پر نہ ہو, اپنے دوستوں اپنے حامیوں کی طاقت اور ان کی تعداد پر نہ ہو, بلکہ توکل اللہ پر. جو کچھ کر سکتے ہو کرو, یہ نہیں ہے کہ ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھ رہو, جو تیاری کر سکتے ہو کرو. وَعِدُوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ, تم بھی سارا ساز و سامان جنگ کا جو ہے اسلحہ فراہم کر کے تیار ہو کر بیٹھو, لیکن توکل تمہارا اللہ پر ہونا چاہیے. یہ اسلحہ کچھ نہیں کر سکے گا اگر اللہ تعالیٰ کے حکم نہ تمہارے حق میں ہوا. اگر اللہ کا فیصلہ جو ہے, مشیت اللہ کی جو ہے, وہ کوئی دوسری طرف کی ہو گئی, تو یہ ہتھیار یہ ساز و سامان تمہیں کچھ نہیں بچا سکے گا. تو یہ ہے وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اہل ایمان کے لیے تو لازم ہے کہ وہ اللہ ہی پر توکل کرے. اچھا, اب چونکہ میثاق کی بات شروع ہوئی, یہ سورہ مبارکہ یاد ہوگا آپ کو شروع ہوئی ہے کس لفظ سے, یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, اے ایمان والو جو بھی تمہارے قول و قرار ہو جایا کریں, جو عہد معاہدہ ہو جایا کریں, اسے پورا کیا کرو. اب وہی جو ایک بات تھی بنیادی, اسی کے حوالے سے آیا ہے. مسلمانوں تم یاد رکھنا, تم جو جس میثاق میں جکڑے گئے ہو, تم نے جو قول و قرار کیا ہے, جب تم نے کہا اس قل تم سمعنا و اطعنا, جبکہ تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے مانا, تو اب تم بند گئے ہو. میثاق الذی واثقکم بھی, اس میثاق کو یاد رکھو. ہم نے یہیں سے اپنے جو ہمارا معنی جریرہ نکلتا ہے میثاق, اس کے لیے نام جو لیا ہے یہاں اس آیت سے لیا ہے کہ اس میثاق کو یاد رکھو. یہ تمہارا اللہ کا معاہدہ ہے, وہ معاہدہ جس کا ہم اظہار کرتے ہیں نماز کی حرکت میں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں کرتے رہیں گے, اور صرف تجھی سے مانگتے ہیں مانگتے رہیں گے. یہ میثاق ہے, بہت بڑا میثاق ہے. اس کے خلاف ورزی کرو گے تو اللہ کے یہاں پکڑے جاؤ گے, اللہ کے یہاں محاسبہ ہوگا, جواب دہی کرنی پڑے گی, سزا ہوگی. اس کے اوپر ڈٹے رہو, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم صرف تیری ہی بندگی کریں گے اور کرتے رہیں گے اور کرتے ہیں, اور صرف تجھی سے مدد مانگیں گے اور مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے. یہ سارے چونکہ فعل مضارے کے اندر یہ ساری شکلیں موجود ہوتی ہیں, فعل بھی, فعل حال بھی, فعل مستقبل بھی, تو اس اعتبار سے میں ترجمہ یہ کر رہا ہوں کہ ہم صرف تیری بندگی کرتے ہیں اور کریں گے اور کرتے رہیں گے, اور صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگیں گے اور مانگتے رہیں گے. اسی طریقے سے یہ ہے. اب میثاق ہم سے پہلے لیا گیا تھا بنی اسرائیل سے, وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا, اسی طرح ہم نے یہ میثاق لیا تھا بنی اسرائیل سے بھی. اور یوں سمجھیے کہ یہ 2000 برس کا فصل ہے. سن 1400 قبل مسیح میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی. تورات یہ میثاق ہے. اب جیسے قرآن ہمیں اللہ سے جوڑنے والی شے قرآن ہے, ہمیں اللہ کے ساتھ باندھنے والی شے قرآن ہے. اب ہم قرآن کے ساتھ بندھ گئے ہیں, اس کے احکام کے ساتھ بندھ گئے ہیں. ایسے ہی تورات دی گئی ان کو, اور اس کے بعد ان سے میثاق لیا گیا. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ, اللہ نے میثاق لیا تھا بنی اسرائیل سے. وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا, اور ان میں 12 نقیب معین کیے تھے ہم نے. یہ لفظ نقیب ہم نے تہذیب اسلامی کے اندر استعمال کیا ہے. اسرا ہوتا ہے ہمارا ایک, جو یوں سمجھیے کہ پرائمری یونٹ ہے, اور اس کے اندر ایک نقیب ہوتا ہے. نقیب ہوتا نگران, حالات کو دیکھنے والا, میرے ساتھی کیا کر رہے ہیں, کس رخ پر جا رہے ہیں,
نقیب جو ہے ایک طرح کا نگران ہوتا ہے. تو وہ باسنا منہم اس نے عشرہ نقیبہ, ان میں ہم نے 12 نقیب کھڑے کر دیے. کیوں 12 کا ہنسا کیوں آیا؟ 12 تھے وہ قبائل, 12 بیٹے تھے حضرت یعقوب کے, اور ان سے بنو اسرائیل جو ہیں وہ 12 قبیلے بن گئے. یہی وجہ ہے کہ جب انہیں پانی پیاس لگی تھی اور انہوں نے حضرت موسیٰ سے آ کر کہا کہ ہمیں پانی کا بندوبست کر کے دو, اب تو مارے گئے پیاس سے, تو حضرت اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ نے اپنا عصا ایک چٹان پر مارا اور اس سے 12 چشمے پھوٹ گئے. قد علم کل اناس مشربہم, تو ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ معین کر لیا, یہ چشمہ یہ میرا ہے, یہ گھاٹ فلاں کا ہے, یہ اس کا ہے, تاکہ جھگڑا نہ ہو. ورنہ قبائلی زندگی میں تو آپ کو معلوم ہے کیا ہوتا ہے. جو حالی نے کہا تھا کہ کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا, کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا, یہ گھوڑا تم نے مجھ سے آگے کیسے نکال لیا, اس پر بھی جھگڑا ہوتا تھا, خون خرابہ ہوتا تھا, پانی پینے کے اوپر, پانی کے چشمے پر, پہلے میرے جانور جو ہے پانی پیے گا پھر تمہارا آئے گا, نہیں نہیں میرا پہلے آپ ہے, جھگڑا ہوتا تھا. تو 12 چشمے دیے, 12 نقیب حضور نے مقرر کر دیے, 12 نقیب کہ وہ ان کی نگرانی کریں, ان کی دیکھ بھال کریں, ان کے حالات کو جانچتے رہیں, اس کی خبر حضرت موسیٰ کو دیتے رہیں, تاکہ وہ معلومات جو ہیں ان کے امیر کی حیثیت حضرت موسیٰ کی تھی علیہ الصلوۃ والسلام, تو ان کو باخبر رکھنے کے لیے یہ نقیب تھے. عجیب بات یہ کہ حضور نے بھی 12 نقیب مقرر کیے, حالانکہ قبیلے 2 تھے. جن قبیلوں نے حضور سے بیعت کی ہے وہ اوس اور خزرج, 2 قبیلے تھے, اور اوس چھوٹا تھا, خزرج اس سے 3 گنا بڑا تھا. چنانچہ وہاں یہ ہوتا تھا کہ اگر اوسی خزرجی کو قتل کر دے گا تو 3 گنا دیت دینی پڑے گی خون بہا, اور اگر خزرجی اوسی کو قتل کر دے گا تو 1/3 دینا پڑے گا. مثلا خزرجی نے اوسی کو قتل کیا تو 100 اونٹ دیت ہو گئے, کسی اوسی نے خزرجی کو قتل کر دیا تو 300 اونٹ دینے پڑے گے. تو یہ صورتحال تھی. لیکن اس لیے حضور نے کیا کیا, 9 نقیب خزرج میں سے مقرر کر دیے اور 3 نقیب اوس میں سے. 12 نقیب جو ہیں بیعت عقبہ ثانیہ جب ہوئی ہے تو اس کے بعد 12 نقیب مقرر کر دیے گئے کہ وہ اپنے اپنے قبیلوں کے حالات کو دیکھیں اور دیکھیں کون سا صحیح چل رہا ہے کون غلط چل رہا ہے, خبر دیں حضور کو. فقال اللہ انی معکم, اور اللہ نے فرمایا تھا کہ دیکھو اے بنی اسرائیل میں تمہارے ساتھ ہوں, میری مدد تائید نصرت تمہیں حاصل رہے گی. لئن اقمتم الصلاۃ, اگر تم نے نماز قائم رکھی, واتیتم الزکاۃ, اور تم زکات دیتے رہے, وآمنتم برسلی, اور میرے رسولوں پر تم ایمان لاتے رہے, جو آتے رہیں گے نبی آئیں گے, وعزرتموہم, اور میرے رسولوں کی تم تعظیم کرو, واقرضتم اللہ قرضا حسنا, اور یہ کہ تم اللہ کو قرض حسنا دیتے رہو, اگر تم یہ کرتے رہو گے, لأکفرن عنکم سیئاتکم, تو جو کوئی خطائیں تمہاری ہو جائیں گی, کوئی غلطیاں ہو جائیں گی, وہ ہم تم سے دور کر دیں گے, ولأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانہار, اور داخل کریں گے تمہیں, میں داخل کروں گا تمہیں ان باغات میں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوتی ہیں. فمن کفر بعد ذلک منکم فقد ضل سواء السبیل, اور جو تم میں سے اس کے بعد, اس قول و قرار کرنے کے بعد پھر کفر کی روش اختیار کرے گا تو وہ تو سیدھی راہ سے دور بھٹک گیا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من
نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا، وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورہ مائدہ کے ہم نے دو رکوع تو مکمل پڑھ لیے تھے، تیسرے رکوع کی اس پہلی آیت کا بھی کچھ ترجمہ میں نے پچھلی مرتبہ کیا تھا، لیکن اس کے بارے میں اصل گفتگو ابھی بقایا ہے. لیکن دو باتیں سورہ مائدہ کے بارے میں دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں. ایک تو اس میں بھی مضامین کا جو کی ترتیب ہے وہ سورہ نساء کے مانند ہے، کہ کچھ آیتیں آتی ہیں اہل ایمان سے خطاب کے لیے، پھر کچھ آیات آ جاتی ہیں منافقین سے خطاب کے لیے، پھر کچھ آیات آ جاتی ہیں اہل کتاب سے خطاب کے لیے. اسی طریقے سے یہ عدلتا بدلتا رہتا ہے، روح سخن جو ہے خطاب کا رخ بدلتا رہتا ہے. یہی صورتحال جو ہے سورہ مائدہ میں ہے. اب پہلے دو رکوعوں میں پوری گفتگو جو ہے وہ اہل ایمان سے ہوئی، اور شریعت کے بڑے اہم احکام جو ہے وہ دیے گئے، شریعت کے بڑے اونچے مقاصد کا تذکرہ بھی ہوا. کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. تو یہ ایک بہت بڑا اور اہم جو ہے اصولی مضمون بھی آیا، اور پھر کھانے پینے میں کیا کیا چیزیں حرام ہیں، میتا کی کیا کیا صورتیں ہیں وغیرہ وغیرہ. پھر یہ کہ تازہ چیزیں جو جتنی بھی ہوں، پاکیزہ چیزیں ہوں، طیبات ہوں، ان سب کے حلال ہونے کا اعلان کیا گیا. بہرحال دو رکوع جو ہیں وہ مسلسل مسلمانوں سے خطاب پر مشتمل تھے، اور اب دو رکوع جو ہیں تیسرا اور چوتھا، ان میں خطاب ہو رہا ہے اہل کتاب سے. تیسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ اس سلسلہ مضمون کے اندر اہم جو چیز ہے وہ ہے میثاق. چنانچہ سورہ مائدہ کا آغاز بھی ہوا ہے اوفو بالعہد، یا ایھا الذین آمنوا اوفو بالعقود، اے ایمان والو اپنے معاہدات کی، اپنے قول و قرار کی، اپنے معاہدوں کی پوری اس کا ایفا کیا کرو، پورا کیا کرو. عقد کہتے ہیں کوئی باندھنے والی شے. عقدہ کہلاتی ہے جو کہیں گرا پڑ جائے، عقدہ کھولنا، عقدہ لا یدحل، ایسا عقدہ، ایسی گرا جو حل نہ ہو سکے. تو عقد کے اصل معنی کیا ہے؟ دو فریقوں یا دو افراد کے مابین کوئی معاہدہ ہو تو وہ عقد ہے. عقد نکاح ایک عورت اور ایک مرد کے درمیان ایک نکاح کا معاہدہ ہے، وہ عقد نکاح ہے. اس طرح امپلائر امپلائی ریلیشن شپ ہے، ان کے درمیان معاہدہ طے پایا ہے، کیا کام کرنا ہے، کیا فرائض ہیں، کیا ان کی ریمونریشنز ہوں گی، کیا تنخواہ ملے گی، کیا اور سہولتیں ہوں گی، یہ سارا ایک عقد ہے. اور یہ عقد جو ہے یہ سعودی عرب میں ہمیشہ ملازمت کے ضمن میں خاص طور پر جو فارم پر کرنے پڑتے ہیں ان میں یہ عقد لکھا ہوتا ہے. تو اوفو بالعقود، اپنے عقدوں کا، اپنے معاہدوں کا پورا پاس کیا کرو، لحاظ کیا کرو اور ان کو پورا کیا کرو. اچھا، اب اس کے ضمن میں تین عقدوں کا ذکر ہو رہا ہے، اور یہاں لفظ میثاق آیا ہے. میثاق جو ہے وسق سے اسم فاعل ہے، مفساق ہے اصل میں یہ، تو واو جو ہے وہ یہ کی شکل میں بدل گیا ہے. تو میثاق، باندھ لینے والی شے. جیسے کہ ایک رسی ہو اور اس میں دو آدمیوں کو آپ جکڑ دیں برابر جوڑ کر، تو وہ ہے کہ بندھ گئے ایک رسی کے اندر. تو میثاق یہ ہے. فَيَوْمَئِذٍ لَّا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ وَلَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو عذاب لے گا دے گا انسانوں کو، ویسا عذاب کوئی نہیں دے سکتا. اور جس طرح سے وہ باندھے گا، جکڑے گا، اس طرح کا کوئی باندھ اور جکڑ نہیں سکتا. تو اس لیے میثاق کے معنی ہے جکڑ لینے والی شے، باندھ لینے والی شے، میثاق. اور شریعت جو ہے اللہ اور امت کے درمیان میثاق ہے. شریعت جو ہے وہ در حقیقت معاہدہ ہے، قول و قرار ہے. اگر تم ہمارے اس عہد کی پابندی کرو گے، اس پر پورا عمل کرتے رہو گے، ہماری رحمتیں تمہارے شامل حال رہیں گی.
اگر تم نے اس عقد کی یا اس عہد کی خلاف ورزی کی، اس میثاق کو توڑا، تو پھر ہمارا طرف سے عذاب اور ہماری طرف سے تمہارے اوپر جو ہے سختی آئیں گی۔ یہ معاملہ ہے۔ اسی لیے آپ کو معلوم ہے کہ تورات کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ، ٹیسٹامنٹ کے معنی بھی کیا ہے، ٹیسٹی منی کہتے ہیں شہادت کو، ٹیسٹی منی، ٹیسٹامنٹ وہ جو شہادتیں ہیں اب اور جس میں کہ ایک عقد قائم ہو چکا ہے انسانوں کے درمیان، تو تورات کو اولڈ ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں اور انجیل کو دی نیو ٹیسٹامنٹ، جو یہ نیا عہد اور قول و قرار ہوا ہے، نیا میثاق ہوا حضرت عیسیٰ کے ذریعے سے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ جو ہوا ہے وہ میثاق تھا، وہ شریعت تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے دی گئی، اور نیو ٹیسٹامنٹ وہ ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے آیا، اور اس کے بعد کا جو عہد ہے وہ عہد جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آیا، اور اس کا ذکر ہم پڑھ چکے ہیں۔ چنانچہ پچھلے رکوع کے اندر یہ آیت آ چکی ہے، وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ، اہل ایمان، اے ایمان والو، تم یاد رکھا کرو جو اللہ کی نعمت تم پر ہوئی ہے، جو انعام اللہ نے تم پر فرمایا ہے، اور یاد رکھو اس میثاق کو جس میں کہ اس نے تمہیں جکڑ لیا ہے، باندھ لیا ہے۔ اس قلتم سمعنا واطعنا، جبکہ تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے مانا۔ یہ جو سورہ بقرہ کے آخری رکوع میں آخری سے پہلی جو آیت ہے اس کے اندر الفاظ یہ آئے ہیں، قالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر، جب تم نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے مانا، ہم نے اطاعت قبول کی، تو اب یہ قول و قرار ہو گیا ہے، اب یہاں تم بند گئے ہو، جکڑے گئے ہو۔ تو وذکروا نعمت اللہ علیکم، یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو جو تم پر ہوئی ہے، والمیثاقہ الذی واثقکم بہ، اور اس میثاق کو یاد رکھو جس میں کہ اللہ نے تمہیں جکڑ لیا ہے۔ اب یہاں پر ذکر ہو رہا ہے دو اور میثاقوں کا، ایک میثاق جو بنی اسرائیل سے لیا گیا، ایک میثاق وہ جو عیسائیوں سے لیا گیا۔ چنانچہ یہاں فرمایا، وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور ہم نے بنی اسرائیل سے بھی میثاق، معاہدہ، قول و قرار اور عہد لیا تھا، وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا، اور ان میں ہم نے مقرر کر دیے تھے، معین کر دیے تھے، معمور کر دیے تھے 12 نقیب۔ نقیب کنہیں کہتے ہیں؟ نقب کہتے ہیں، آپ مکان میں نقب لگائی گئی، پیچھے سے دیوار توڑ کر اندر داخل ہو گیا کوئی چور، یہ نقب ہے۔ تو تفتیش کرنا، حالات کے بارے میں چھان بین کرنا، اور ایک بات تو ایک معاملہ سامنے سے نظر آ رہا ہے لیکن اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی بیک پر کیا ہے، کیا چیز ہے اس کی پشت پر اصل میں، تو اس کو تلاش کرنا، اس میں تفتیش کرنا، یہ نقب کا لفظ کا مفہوم ہے۔ تو نقیب کہلاتا ہے وہ شخص جو کسی مجموعے افراد پر، کسی گروہ پر وہ مقرر کر دیا جائے کہ تمہیں ان لوگوں کے حالات کی جانچ پرکھ کرتے رہنی ہے، ان کے حالات کی چھان بین کرتے رہنی ہے، تمہیں دیکھتے رہنا ہے کہ یہ صحیح راستے پر چل رہے ہیں، تمہیں دیکھتے رہنا ہے کہ کہیں کوئی ان میں غلطی تو پیدا نہیں ہو رہی ہے۔ یہ نقیب کا مفہوم ہے۔ تو چونکہ بنی اسرائیل جو ہے وہ 12 قبیلوں پر مشتمل تھے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے اور ان سے 12 قبیلے چلے، تو وہ 12 قبیلے جو ہیں وہ بنو اسرائیل ہیں۔ تو ہر قبیلے میں سے انہی میں سے ایک شخص کو نقیب بنا دیا گیا، اس لیے کہ قبائلی زندگی میں اگر کسی اور قبیلے کے شخص کو نقیب بنا دیا جاتا تو وہاں معاملہ چلنا مشکل ہو جاتا، وہ تو جب تک کہ خود ان میں سے نہ ہو۔ جیسے قرآن مجید کہتا ہے کہ ہم نے بھیجا ہے بعث فی الامیین رسولا منہم، اللہ نے اٹھایا ہے امیین میں ایک رسول انہی میں سے، رسول بھی کوئی اجنبی نہ ہو، لوگوں کا جانا پہچانا ہونا چاہیے، لوگ ان سے واقف ہو، اس کا پورا زندگی کا جو ہے کارنامہ ان کے سامنے ہو کہ یہ کیا کرتے تھے، پہلے کیا کرتے تھے، کیا کمایا ہے، کس طرح کمایا ہے، کاروبار کرتے تھے تو کیسے کرتے تھے، دیانت اور شرافت اور صداقت کے اوپر پورا اور امانت پر کاربند تھے یا نہیں تھے۔ لہذا وہ انہی میں سے ہونا یہ، اور بلکہ اس کو اور آگے بڑھایا گیا ہے، من انفسہم، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، اللہ تعالیٰ نے بڑا احسان کیا اہل ایمان پر جبکہ ان میں سے اٹھایا، انہی میں سے، انہی کے بیچ میں سے، انہی کے قبیلے میں سے ایک شخص کو کہ جو ان کو کتاب کی آیات سناتا ہے اور تزکیہ کرتا ہے اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تو یہ ہے منہم۔ تو فرمایا کہ عشر نقیبہ، اس نے 10 نقیبہ، 12 نقیب مقرر کر دیے۔ اچھا، یہ اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ معاہدہ کیا تھا، اس معاہدہ کا ذکر سورہ بقرہ میں بھی آیا ہے، اور وہ یہ ہے
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَمَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. اب یہ ان میں جو شریر لوگ تھے منافقین ان میں بھی تھے، جیسے کہ حضور کی امت میں جو بھی مدینے کے اندر لوگ آباد تھے مسلمان ان میں منافقین بھی تھے، اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سچے ایمان والے بھی تھے اور منافق بھی تھے. لیکن یہاں پر ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، یہ خاص واقعہ ہوا تاریخ انسانی میں جب بنی اسرائیل سے یہ میثاق لیا گیا، عہد لیا گیا، جبکہ انہیں تورات دے دی گئی کہ اب تورات تمہیں دی گئی ہے، اس تورات کو تمہیں قبول کرنا ہے، اسی کے اوپر عمل کرنا ہے، جو کچھ اس میں ہے اسے یاد رکھنا ہے تاکہ تم صحیح راستے پر چل سکو. تو یہ میثاق تھا جو دیا گیا. لیکن اس وقت پر ایک خاص واقعہ یہ ہوا کہ جب کوہ طور کے دامن میں یہ تھے، جبکہ یہ عہد و میثاق ہو رہا تھا، تو کوہ طور کو اللہ نے اٹھا کر ان کے سروں پر معلق کر دیا. ایک عجیب دہشت کی کیفیت پیدا ہو گئی کہ یہ پہاڑ گویا کہ ابھی ہمارے سروں پر گر جائے گا اور ہم سب کے سب کچھ لے جائیں گے. یہ دہشت کیوں پیدا کی گئی اس کو سمجھ لیجئے. دیکھیے تعلیم اور تربیت کے مختلف مراحل ہوتے ہیں. ایک مرحلہ ہوتا ہے ابتدائی، بچے کو بتایا جاتا ہے یہ کرو حکمی انداز میں، یہ مت کرو. یہ نہیں بتایا جاتا کہ یہ کرنا ہے تو کیوں کرنا ہے، اس کے کرنے کا فائدہ کیا ہے. ابھی بچے کی سمجھ جو ہے اس قابل نہیں ہے، اس سطح پر نہیں ہے کہ وہ اس کیوں کو اور وائز کو سمجھ سکے کہ یہ کس لیے حکم دیا جا رہا ہے، اس کی حکمتیں کیا ہے. اس طرح جس کام سے روکنا ہو تو اس میں سخت قسم کی جو ہے وہ دھمکی بھی دی جاتی ہے، ہرگز نہ کرنا یہ کام ورنہ ہم تم سے ناراض ہو جائیں گے، یہ تو ہلکی ترین بات ہوئی، ورنہ تمہیں سزا ملے گی، سخت سزا ملے گی. تو بنی اسرائیل بھی اصل میں یوں سمجھیے کہ عہد انسانی جو ہے، نوع انسانی کا یہ عہد تفولیت ہے. یہ آج سے کتنے عرصہ سال قبل کی بات ہو رہی ہے، یوں سمجھیے کہ 2000 برس اور پھر 4000 برس پہلے. ابھی سمجھیے تمدن جو ہے وہ بالکل ابتدائی اسٹیج اس کے اندر تھا، اور ابھی انسانی ذہن جو ہے اپنے فکری اعتبار سے، خاص طور پر اپنا جو فلسفیانہ فکر ہے اس کے اعتبار سے ابھی بہت ہی نچلی سطح پر تھا. لہذا اس سطح پر لوگوں کو اچھے کام کے لیے آبادہ کرنے کے لیے بھی اور پھر برے کام سے روکنے کے لیے بھی ان کے اوپر ایک خوف اور خشیت کی کیفیت پیدا کرنا ضروری تھا. لہذا اللہ نے جب ان سے عہد لیا ہے، وہی زخدنا میثاقکم، یاد کرو ہے بنی اسرائیل جب کہ ہم نے تم سے عہد لیا تھا، ورفعنا فوقکم الطور، اور تمہارے اوپر کوہ طور کو اٹھا دیا تھا، معلق کر دیا تھا. خذو ما آتیناکم، اب دیکھیے یہ زور جو ہے، خذو پکڑو اس کو جو ہم نے تمہیں دیا ہے، یعنی تورات جو تمہیں دی گئی ہے، یہ پتھروں کی تختیوں کے اوپر لکھی ہوئی جو احکام عشرا، دی 10 کمانڈمنٹس، ڈوز اینڈ ڈونٹس، یہ جو تمہیں دیے گئے ہیں ان کو مضبوطی سے پکڑو. خذو ما آتیناکم بقوت، واسمعوا، اور سنو. قالوا سمعنا وعصینا، تو ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی. یہ یہود کے اندر ایک پرانی ان کی جو ہے یوں سمجھیے ذہنیت، جو کہ منافقین مدینہ کے اندر بھی پھر آ گئی تھی، کہ وہاں پر بھی الفاظ کو ذرا سا بدل کر یا ذرا زبان کو موڑ کر، اب کہنا تو یہ تھا کہ سمعنا و اطعنا، سمعنا و اطعنا، عصینا، اطعنا، عصینا. اب یہ کتنے قریب ہے، ہم نے سنا اور ہم نے مانا، کہنا تو یہ چاہیے تھا، جیسا کہ اہل ایمان کے بارے میں آپ کو سنا چکا ہوں کہ سورہ بقرہ میں فرمایا قالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير، انہوں نے کہا اے رب ہمارے، ہم نے سنا اور مانا، اطاعت قبول کی، سر تسلیم خم ہے، اور اب ہمیں تیری مغفرت چاہیے، غفرانك، تیری مغفرت چاہیے، تیری طرف سے گناہوں کی معافی چاہیے. تو اس حوالے سے کہنا چاہیے تھا قالوا سمعنا واطعنا، لیکن انہوں نے کہا سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور نافرمانی کی. اب انہوں نے کہا ایسے ہوگا جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ یہ ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی جو منافقین تھے، کہ ایک لفظ ہوتا ہے مجلسی زندگی کے اندر کہ راعنا، یعنی آپ کوئی گفتگو کر رہے ہیں، ایک مجمع ہے، تو مجمع کے ایک طرف تو بات پہنچ گئی ہے، دوسری طرف والے سمجھے نہیں ہے، تو وہ کہتے ہیں ایکسکیوز اس پلیز، پارڈن اس، ذرا اب دوبارہ بتائیے، ابھی واضح نہیں ہو سکی بات. تو یہ ایک مجلسی گفتگو ہوتی ہے، تو اس میں کہ راعنا، ہماری رعایت کیجیے، ذرا ہم بات سمجھ نہیں سکے ہیں، دوہرا دیجئے. لیکن وہ کیا کرتے تھے، یہودی اور منافق، راعینا، اے ہمارے چرواہے. اب اگر کسی نے کہا یہ کیا کہا تم نے، راعینا،
جی ہم نے تو رائنا کہا تھا، یہ آپ کے کان کے اندر معلوم ہوتا ہے کوئی جو ہے وہ کان بجتے ہیں آپ کے کہ آپ نے یہ رائنا سن لیا ہے، ہم نے تو رائنا کہا تھا، اب کیا کیا جائے ایسے لوگوں کا۔ تو اسی طریقے سے یہ مختلف معاملات کے اندر الفاظ کو ذرا سا زبان کو موڑ کر ادا کرنے سے مفہوم کہیں سے کہیں ہو جاتا ہے۔ اطعنا کا عصینا واشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم، اور ان کے دلوں میں تو بچھڑے کی پرستش کی محبت جو ہے پلا دی گئی ان کے کفر کے باعث۔ قل بئس ما یامرکم بہ ایمانکم ان کنتم مؤمنین، اے نبی کہہ دیجئے برا ہے وہ شے، بری ہے وہ شے جس کا حکم دے رہا ہے تمہیں تمہارا ایمان اگر تم مومن ہو۔ تمہارا دعویٰ ہے ہم مومن ہیں، تو مومن ہو کر اگر بچھڑے کی پرستش اور اس کی محبت میں تم گرفتار ہو گئے تو بہت ہی بری شے ہے جو ایمان نے تمہیں سکھائی ہے اور ایمان کے نتیجے میں تم نے اس کو اختیار کیا ہے۔ اب آئیے اس پر جو میثاق بنی اسرائیل ہے، وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور یقیناً ہم نے لیا تھا عہد بنی اسرائیل سے، وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا، اور ان میں ہم نے 12 نقیب مقرر کر دیے تھے، ہر قبیلے میں ایک نقیب۔ وَقَالَ اللَّهُ، اب یہ قول و قرار جو ہے اس کو سمجھیے، اور اللہ نے فرمایا تھا انی معکم، دیکھو میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کیا معنی؟ میری مدد تمہارے ساتھ ہوگی، میری رحمتیں تمہارے ساتھ ہوں گی، میری تائید اور نصرت تمہارے ساتھ ہوگی، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ انی معکم، لیکن کیسے؟ مشروط ہے، یہ غیر مشروط نہیں ہے۔ لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم قائم رکھو گے نماز کو، وآتیتم الزکاۃ، اور ادا کرتے رہو گے زکوٰۃ کو۔ اب یہ شرطیں ہیں، ان شرطوں کے ساتھ اللہ کی رحمت ہے۔ ان کو یہ تو بھول گیا کہ کچھ شرطیں بھی تھیں، انہیں یہ یاد رہ گیا کہ ہم تو اللہ کے بڑے محبوب ہیں، اللہ نے تو ہمیں چن لیا ہے، وی آر دی سلیکٹڈ پیپل آف دی لارڈ، تو اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں خاص طور پر چنا ہے اور اس حوالے سے ہمارا اونچا مقام ہے۔ لیکن یہاں پر جو مشروط تھا معاملہ، اس کو انہوں نے اس کی شرائط کا پہلو جو ہے وہ نظر انداز کیا۔ وقال اللہ انی معکم، اور کہا اللہ نے کہ میں ہوں تمہارے ساتھ، یعنی میری نصرت، تائید، حمایت تمہارے شامل حال رہے گی، اور تم پر میری رحمت اور میری طرف سے شفقت جو ہے وہ آتی رہے گی۔ لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم نے قائم رکھا نماز کو، وہ آتیتم الزکاۃ، اور تم نے ادا کرتی کی زکوٰۃ، وہ آمنتم برسلی، اور تم ایمان لاتے رہے میرے رسولوں پر، اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت ہارون کو، یہ تو یوں سمجھیے کہ تورات دی گئی اور بنی اسرائیل کو دی گئی، اس کے بعد متواتر انبیاء کا سلسلہ چلا ہے، 1400 برس تک جو ہے یہ تار ٹوٹا ہی نہیں۔ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون دو نبیوں سے ایک سلسلہ شروع ہوا ہے، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون۔ 1400 برس تک کوئی لمحہ نہیں تھا کہ جس میں بنی اسرائیل میں کوئی نبی موجود نہ ہو، کل لمحہ حلق نبی خلفہ نبی، جیسے ہی جب بھی کوئی نبی جو ہے فوت ہوتا تھا تو اس کی جگہ دوسرا نبی اس کا جانشین ہو جاتا تھا۔ جس کی سب سے زیادہ نمایاں مثال جو ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام، خلیفہ بھی تھے، نبی بھی تھے، انتقال ہوا تو اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان، خلیفہ بھی ہیں، نبی بھی ہیں، یہ مثال تو یاد رہے گی۔ لیکن یہ صرف ایک مثال نہیں ہے، یہ تو سمجھیے 1400 برس تک کا معاملہ ہے، یہاں تک کہ یہ سلسلہ ختم ہوا جا کر پھر دو پر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام، ان دو پر جا کر یہ سلسلہ ختم ہوا ہے۔ تو میرے جو نبی تمہارے پاس آتے رہیں گے، اور یہاں انبیاء کے لیے لفظ جو ہے رسول استعمال کر لیا گیا ہے، اس لیے کہ میں نے کئی بار عرض کیا ہے یہ رسول اور نبی یہ ایسے الفاظ کا جوڑا ہے کہ جو مترادف بھی ہے اور ذرا مختلف معنی کے حامل بھی ہے۔ رسول کا لفظی ترجمہ ہے بھیجا گیا، جس کو کسی طرف کسی پیغام کے ساتھ یا کسی اور چیز کے ساتھ بھیجا گیا، اور نبی جو ہے نبون سے ہے خبر، اور نبا سے ہے خبر، اور نبون سے ہے بلندی۔ تو چاہ تو یہ کہ وہ انسان کے جو خبریں دیتا ہے غیب کی نبی، اور یا وہ کہہ لیجئے کہ جو بہت بلند مرتبت ہے، خود اونچے مقام پر ہے نبی۔ اس تو نبی رسول ان دونوں کے درمیان نسبت کیا ہے؟ رسول خاص ہے، نبی عام ہے۔ کیا معنی؟ ہر رسول تو لازماً نبی ہے، ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے، یہ متفق علیہ بات ہے علماء کے درمیان، اس میں کسی اختلاف کی گنجائش نہیں کہ عام اور خاص کا معاملہ ہے۔ یہ دو جوڑے اور ہیں ایسے ہی، ایک ہے جہاد اور قتال، یہ بھی قرآن مجید میں ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہو جاتے ہیں مترادف الفاظ کی حیثیت سے، لیکن قتال خاص ہے، جہاد عام ہے۔ قتال تو لازماً جہاد ہے، لیکن ہر جہاد قتال نہیں ہے۔
بارہ برس تک مکے میں جو جہاد ہوا وہ قتال نہیں تھا، جہاد تھا قرآن کے ذریعے سے جہاد، تلوار کے ذریعے سے جہاد نہیں تھا، وہ قتال بنا ہے مدینے میں آ کر. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، جن لوگوں پر ظلم کیا گیا ہے اب آج ان کو بھی اجازت دی جا رہی ہے کہ جن پر جنگ ٹھونس دی گئی ہے تو انہیں بھی اجازت ہے کہ وہ جنگ کے اندر حصہ لیں اور اب عید کا جواب پتھر سے دیں. تو اس کے بعد وہ جنگ بن گئی، وہ قتال کی شکل بن گئی، ورنہ جہاد جو ہے وہ تو مکے میں بھی ہو رہا تھا. تو جہاد عام ہے، قتال خاص ہے، نبی عام ہے، رسول خاص ہے. تو اس طریقے سے یہ جوڑے ہیں مختلف. اسلام عام ہے، ایمان خاص ہے، یعنی ہر مومن تو لازماً مسلم ہے، ہر مسلم لازماً مومن نہیں ہے، صرف مسلمان ہے، زبانی طور پر وہ اقرار کر رہا ہے اور موٹے موٹے کام دین کے جو ہیں وہ کر رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے وغیرہ وغیرہ، کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے تو استغفار کرتا ہے. لیکن مومن کے معنی کچھ اور ہیں. مومن تو یہ کہ دل میں یقین پیدا ہو جائے، اور جب دل میں یقین پیدا ہو جائے گا تو اس کا لازمی نتیجہ قرآن بتاتا ہے جہاد ہوگا، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں. اللہ سے محبت ہو جائے گی، اللہ سے وفاداری ہوگی، تو اللہ کے دشمنوں کو انسان برداشت نہیں کر سکے گا کہ ان کا حکم چل رہا ہو، اللہ کے بجائے کسی اور کا حکم زمین پر چل رہا ہو. یہ زمین اللہ کی ہے، یہاں پر اللہ کا حکم چلنا چاہیے. تو یہاں اللہ کے حکم کو نافذ کرنے کے لیے جہاد کرنا یہ لازم ہو جائے گا، اور یہی جہاد آگے بڑھ کر ہو سکتا ہے ایک سٹیج پر آ کر قتال بن جائے. تو ایمان جو ہے وہ اور شے ہے اور اسلام اور شے ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو لوگ جو ہے دعویٰ کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم ایمان لے آئے، ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو، یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، ایمان تمہاری ٹپ آف دی ٹنگ پر ہے، زبان پر ہے کہ کہہ دیا تم نے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. بھئی یہ الفاظ کہنے تھے کہ ہندو تھا تو مسلمان ہو گیا، سکھ تھا تو مسلمان ہو گیا، پارسی تھا تو مسلمان ہو گیا، عیسائی تھا تو مسلمان ہو گیا، یہودی تھا تو مسلمان ہو گیا، یہ الفاظ کہنے سے. لیکن اس کا جب تک دل کے اندر یقین والی بات پیدا نہیں ہو جائے گی وہ مومن نہیں کہلائے گا. مسلم تو ہے لیکن مومن نہیں ہے. قالت الاعراب آمنا، یہ بندو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. وہ لم تؤمنوا، آپ کہہ دیجیے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو، تم اپنے آپ کو دھوکہ مت دو. ولیکن قولوا اسلمنا، ہاں تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں، ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے. ولما یدخل الایمان فی قلوبکم، اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تو یہاں پر لفظ رسول آیا ہے، لئن اقمتم الصلاۃ قال اللہ انی معکم، اور کہا اللہ نے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، میری مدد، میری تائید اور توفیق اور نصرت تمہارے شامل حال رہے گی. لئن اقمتم الصلاۃ، شرط نمبر ایک یہ ہے کہ اگر تم نے نماز قائم رکھی، وآتیتم الزکاۃ نمبر دو، زکوٰۃ ادا کرتے رہے، وآمنتم برسلی، اور جو بھی میرے رسول تمہارے پاس آئیں گے وقتاً فوقتاً، جو بھی نبی آئیں گے ان پہ ایمان لاؤ گے اگر لاتے رہو گے، وعزرتموہم، اور ان کی اگر تم تعظیم کرو گے، ان کی توقیر کرو گے، ان کی عزت کرو گے، ان سے محبت کرو گے. رسولوں، یہ نہیں کہ رسولوں کے دشمن بن کر کھڑے ہو جاؤ، جیسے کہ بنی اسرائیل نے کئی انبیاء کو قتل کیا ہے، حضرت زکریا کو قتل کیا ہے، حضرت یحییٰ کو قتل کیا ہے علیہ الصلوۃ والسلام. تو فرمایا کہ یہ نہ ہو کہ تم دشمن بن کر کھڑے ہو جاؤ، بلکہ ہمارے نبیوں کے وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا، اور تم اللہ کو قرض حسنہ دیتے رہو. اللہ کو قرض حسنہ دینے کی کیا معنی ہے؟ اللہ کے کلمے کو سربلند کرنے کے لیے جہاد کرنا ہے، قتال کرنا ہے، قتال کے لیے اسلحہ چاہیے، ساز و سامان چاہیے، اگر فوج جا رہی ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ راشن چاہیے، اس کے ساتھ رسد چاہیے، اس کے لیے پیسہ چاہیے. اب اس کے لیے جو پیسہ دیا جائے گا وہ اللہ کے ذمے قرض ہے. تو یہ اللہ کے لیے مال کا خرچ کرنا، اس کی کئی مدیں ہیں. زکوٰۃ، صدقات، خیرات، یہ تو ہے غریبوں کے لیے، جو بھی مسکین ہیں، غریب ہیں، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، یہ ان کے لیے. پھر ایک ہے انفاق، خرچ کرنا اللہ کی راہ میں. اس انفاق کے اندر جاتا ہے یہ جہاد بالمال ہے، جیسے کہ جہاد میں نفس ہے، جان کے ساتھ جہاد کرنا، قتال کرنا اللہ کی راہ میں، تو اس کے لیے مال بھی ساتھ کے ساتھ صرف کرنا پڑے گا. اور ایک تیسری چیز جو ہے وہ قرض ہے، اللہ کو قرض حسنہ دے رہا، ان تقرض اللہ قرض حسنا یضاعف لکم ویغفر لکم، اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دو گے تو اللہ تعالیٰ اسے تمہارے لیے دگنا بھی کرے گا اور اجر عظیم بھی عطا فرمائے گا اور تمہاری جو گناہ معاف فرما دے گا.
وقال اللہ انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا لأکفرن عنکم سیئاتکم. تو میری طرف سے کیا ہوگا پھر جواب میں؟ میں تم سے تمہاری برائیوں کو دور کرتا رہوں گا. یہ تکفیر کا لفظ جو آیا یہاں پر کسی چیز کو چھپا دینا، دبا دینا، نگاہوں سے ہٹا دینا، تو یہ جیسے کہ ایک کاشتکار جو ہے بیج کو زمین میں چھپا دیتا ہے، زمین میں آپ نے آم کی گٹھلی جو ہے اسے گاڑ دیا ہے تبھی تو اسے آم کا درخت بنے گا. تو اس لیے کاشتکار کے جذبے لفظ کفار آیا ہے. آج اب الکفار نبات ثم یجیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما. تو کفار ان کو کہا گیا. اور کفران نعمت میں کئی دفعہ برس کر چکا ہوں، اللہ کی نعمتوں پر شکر کا جذبہ جو قلب کی گہرائیوں سے ابھرتا ہے اسے روک دینا، اسے ابھرنے نہ دینا، اسے زبان پر نہ آنے دینا، اس پر عمل کرنے کی توفیق نہ ملے، یہ سب کفران نعمت ہے. تو فرمایا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا. اس کے دونوں معنی ہیں، ایک تو تمہارے دامن اخلاق پر کوئی دھبے ہیں، تمہاری سیرت کے اندر جو ہے کوئی داغ ہے، اللہ ان داغ دھبوں کو دھو دے گا. اور ایک یہ ہے کہ تمہارے نامہ اعمال میں اگر کوئی سیاہیاں ہیں، کہیں سیاہ کارنامے تمہارے درج ہیں، تو اللہ تعالیٰ تمہارے نامہ اعمال سے ان کو دھو دے گا اگر تم اس روش پر قائم رہے. لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا. یہ پانچ شقیں ہیں اس قول و قرار کی، اس عہد و میثاق کی، کہ جو ہوا ہے کس کے درمیان؟ اللہ تعالیٰ کے اور بنی اسرائیل کے درمیان. دوبارہ آیت پوری پڑھ لیجئے. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. اور تمہیں لازماً داخل کرے گا ان باغات میں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ، تو جو اس کے بعد پھر راستے سے ہٹ گیا اور کفر کی طرف چلا گیا، یعنی ان کے پاس میثاق آ گیا، شریعت آ گئی، اللہ کے کمانڈمنٹس آ گئے، ڈوز اینڈ ڈونٹس آ گئے، شریعت سے میثاق بھی ہو چکا، اس پر قول و قرار لیا جا چکا. فمن کفر بعد ذلک منکم، تو جو تم میں سے اس کے بعد کفر کرے گا، فقط ضل سوا سبیل، تو وہ تو بھٹک گیا سیدھے راستے سے. یہ سوا سبیل جو ہے اس کا لفظی ترجمہ تو سیدھا راستہ ہے. سوا سبیل کی حقیقت ایک دفعہ حضور نے صحابہ کو سمجھائی تھی، زمین پر لکیریں، ایک تنکے سے لکیریں ڈال کر. تو یہ سوا سبیل جو ہے، یہ میں نے اس کا نقشہ بنایا ہے، مولانا مودودی نے بھی نقشہ اس کا بنایا ہے تفہیم القرآن کے اندر، کہ اس میں یہ جو ہرا ہے یہ پل صراط بھی ہے، آگے جا کر بنے گا، اور دنیا میں اسے آپ الصراط کہہ لیں، الصراط المستقیم کہہ لیں، سوا سبیل کہہ لیں، صراط السوی کہہ لیں، قصد السبیل کہہ لیں. یہ مختلف الفاظ ہیں جو اس کے لیے قرآن میں آئے ہیں. مثلاً فرمایا گیا سورہ نال میں، وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرٌ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ. اور جو سیدھا اور درمیانی راستہ ہے وہ تو اللہ کی طرف لے جانے والا ہے. عَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ، اب قصد کہتے ہیں اقتصاد، درمیانی چیز جو ہے، تو درمیانی راستہ. امت وسط ہیں ہم، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. تو عَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ، یہ جنت تک پہنچانے والا جو راستہ ہے وہ تو یہ قصد السبیل ہے. البتہ اس میں سے ٹیڑھے میڑھے راستے بھی نکلتے ہیں، وہ ابھی میں سمجھاؤں گا آپ کو، لیکن اللہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا. اس کے بعد سورہ طٰہٰ کی آیت 135 ہے، فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَى. تو ان قریب تم جان لو گے کون ہے صراط السوی. اب سوی کیا ہے، سوا کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں سوام برابر برابر ہونا، سوا برابر. خط استوا جو ہے زمین کے اوپر جو کھینچے ہوئے چند خط ہم نے جو مفروض ہے، وہ ان میں سے ایک ہے خط استوا، جو ہمارے اس گلوب کو ٹھیک دو حصوں میں تقسیم کرتا ہے، این درمیان میں وہ خط چلا جا رہا ہے، خط استوا، ایکویٹر. ایکویٹر ایکویٹ کرنے والا، برابر کرنے والا، کہ اس کے شمال میں جو زمین ہے اور جو کرہ جنوب میں وہ بالکل برابر ہے، ایکویٹر. تو یہ ہے خط مستقیم یا خط سوی.
سوا سبیل فستعلمون من اصحاب صراط السوی من اعتدا. سورہ صراط المستقیم جو ہے اہدنا الصراط المستقیم سورہ فاتحہ میں, اور اس کے بعد 25 مرتبہ پھر قرآن میں یہ لفظ آیا ہے صراط المستقیم صراط المستقیم صراط المستقیم, اور ایک اور لفظ آیا ہے الصراط. صرف صراط المستقیم تو ہو گیا کہ ایک جو راستہ ہے جس کی ایک صفت بھی ہے, صفت موصوف, لیکن الصراط دی وے دی پاتھ, یعنی دی اونلی وے ٹو سیلویشن دی اونلی پاتھ فار سکسیس وہ الصراط. وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور اے نبی آپ تو ان کو پکار رہے ہیں بلا رہے ہیں سیدھے راستے کی طرف. وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ, لیکن وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ اس سیدھے راستے سے دور ہٹ رہے ہیں, پیچھے جا رہے ہیں, اس کی طرف پیٹھ دکھا رہے ہیں. یہ ہے نقشہ کہ جو یہاں پہ کھینچا گیا ہے کہ ایک ہے درمیانی راستہ, اس کو میں نے یہاں پہ ہرا رنگ دیا ہے, یہ یہاں پہ لکیر ہے دنیا, دنیا ختم. یہ سیدھا راستہ ہی ہے جو آخر دنیا کے ختم ہونے کے بعد پل صراط بن جائے گا. یہ پل صراط جہنم کے اوپر ہوگا, اور جہنم سے اس کے اوپر جو پل ہوگا اہل ایمان اس پر سے گزرتے ہوئے دنیا میں صراط سوی صراط مستقیم پر چلتے ہوئے چلے آئے, اور آخرت میں اس پل صراط پر سے گزر کر, جس کا قرآن میں دو جگہ بڑا واضح ذکر ہے, سورہ حدید میں بھی ہے سورہ تحریم میں بھی ہے, کہ اس پر جب گزرنا ہوگا اندھیرا ہوگا تو کسی کے پاس کوئی روشنی نہیں ہوگی, اور جس کے پاس ایمان نہیں ہے اسے کوئی نور نہیں ملے گا, جس کے پاس اعمال صالحہ نہیں تھے اس کے کوئی نور نہیں عطا ہوگا, تو وہ ٹھوکرے کھاتے ہوئے نیچے, چونکہ پل ہے وہ یہ جہنم کے اوپر, تو ٹھوکرے کھاتے ہوئے جہنم میں گر جائیں گے. اور جن کے پاس نور ایمان تھا اور نور اعمال صالحہ تھا, ان کی نور یسعٰ نورہم بین ایدیہم و بایمانہم بشراکم الیوم جنات تجری من تحتہا الانہار, آج تمہارے لیے بشارت ہے ان جنات کی جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا, تم رہو گے ہمیشہ ہمیشہ اس میں. تو یہ اس پل صراط کے اوپر سے گزر کر اور جنت میں داخل ہو جائیں گے. اچھا, یہ سائڈ سے راستہ چلا آ رہا ہے, جو اس درمیانی راستے سے ہٹ کر راستہ شروع ہوا ہے وہ رائٹ پر ہے یا لیفٹ پر ہے, رائٹسٹ اور لیفٹسٹ دونوں شکلیں سمجھ لیجئے. اچھا, یہ راستہ بھی جب انسان چلتا ہے اس پر تو جو فطرت انسانی ہے وہ اسے سواد صراط جو ہے سیدھا راستہ صراط المستقیم پر لے کر آتی ہے, لیکن یہ آ رہا ہے تیزی سے تو وہ اپنی تیزی کے اندر نکل جاتا ہے اس صراط المستقیم پر, ٹھہرتا نہیں اور اپنے رخ کو درست نہیں کرتا, ورنہ تو یہ ہے کہ ٹیڑھا آیا تھا اور صراط المستقیم سے مل کر سیدھا ہو کر اور سیدھا اس کے ساتھ شامل ہو جاتا, نہیں, بلکہ شہ زور اپنے زور میں گرتا ہے مثل برق, تیزی میں اپنے مومنٹم کے اندر یہ جب چلتے ہیں یہ لوگ جس راستے پر چل رہے ہیں تو یہ صراط مستقیم کو کراس کر کے دوسری طرف نکل جائیں گے, لیفٹ سے شروع ہوئے تھے رائٹ تک پہنچ جائیں گے ایکسٹریم تک, رائٹ سے شروع ہوئے تھے لیفٹ کے ایکسٹریم پہ پہنچ جائیں گے, پھر وہاں سے سوچیں گے یہ تو ہم غلط آ گئے, فطرت انسانی ابا کرتی ہے غلطی سے, فطرت چاہتی ہے ہدایت ہو, لہذا پھر واپس آئیں گے, واپس آئیں گے پھر وہ جو خط مستقیم ہے صراط مستقیم اسے پھر کراس کر جائیں گے, چونکہ وہ کتاب و سنت کی دونوں آنکھوں سے راستہ نہیں دیکھ رہے, وہ صرف اپنے عقل کی اٹکل پچو سے اپنے ہی ذہن کی جو بھی ہے زائدہ خیالات ان کے تحت کام کر رہے ہوتے ہیں, لہذا وہ عدل اور اعتدال کے راستے پر نہیں رک پاتے بلکہ وہ دوسری انتہا کو نکل جاتے ہیں, پھر وہاں سے ٹھوکر کھا کر دھکا کھا کر, اس کو کہتے ہیں افراط و تفریط کے دھکے, یا تو بہت زیادہ ہو جانا یا بہت کم ہو جانا, اس کے دھکے کھا کر پھر یہ سب جہنم کے اندر جو ہے سارے راستے, چاروں راستے دو ادھر سے شروع ہوئے دو ادھر سے شروع ہوئے, تو ایک اس طرح سے چکر کھاتا ہوا جہنم میں, ایک اس طرح سے چکر کھاتا ہوا جہنم میں, بیچ میں جو ہے وہ پل صراط ہے, اور پل صراط جو ہے لے جا کر جہنم کے اوپر ہے یہ پل صراط, تو جو لوگ بھی غلط راستے کے تھے وہ تو اس پر سے ٹھوکرے کھاتے ہوئے گر جائیں گے جہنم کے اندر, اور باقی جو اہل ایمان تھے جن کے نیک عمل تھے وہ اس پر سے ہو کر گزر جائیں گے اور جنت میں داخل ہو جائیں گے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, یہ اس میں میں نے تھوڑی سی محنت اس لیے کی ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے بھی اسی طور سے سمجھایا تھا, تو وہاں پہ ظاہر بات ہے کہ نہ پینسلیں تھیں نہ کوئی کلر تھا معاملہ, نہ یہ کوئی اس طرح کا وہ پروجیکٹر تھا ہم اسے دکھا سکتے اس وقت حضور, تو حضور نے تو صرف زمین پر تنکا لے کر اس سے لکیریں کھینچیں کہ دیکھو یہ سیدھا راستہ جا رہا ہے, یہ ٹیڑھے راستے ہیں دائیں سے بائیں سے آتے ہیں کراس کر جاتے ہیں, اس پر رکتے نہیں بلکہ کراس کر کے دوسری طرف دوسری انتہا کو نکل جاتے ہیں پھر واپس آتے ہیں, پھر یہ کہ درمیانی راستے پر آئیں گے تو صحیح
آخر انہیں کراس تو کرنا پڑے گا صراط مستقیم کو، لیکن پھر وہاں پر رکتے نہیں بلکہ وہ پھر نکل کے دوسری طرف انتہا کو چلے جاتے ہیں. اس طرح ٹھوکریں کھاتے ہوئے، دھکے کھاتے ہوئے یہ سارے راستے تو جہنم میں جا رہے ہیں، ہاں وہ صراط مستقیم جو ہے وہ سیدھا جنت پہ جائے گا. اور یہ اس میں اضافہ ہے کہ صراط مستقیم ہی در حقیقت الصراط، الصراط بن جائے گا پل صراط جسے ہم کہتے ہیں، جو جہنم کے اوپر ہے. اس لیے کہ قرآن مجید میں سورہ مریم میں فرمایا ہے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، تم میں سے کوئی بھی نہیں ہے جو جہنم کے اوپر سے ایک دفعہ گزرے نہیں، یہ تمہارے رب کا فیصلہ ہے. اہل جنت کو بھی وہ مشاہدہ کرا دیا جائے گا، اس لیے کہ آپ کو اگر یہ پتہ لگ جائے کہ آپ کتنی مصیبت سے بچ گئے ہیں تو کتنا شکر آپ کے دل میں پیدا ہوگا. اگر آپ کو پتہ ہی نہ ہو، آپ نے دیکھا ہی نہ ہو جہنم کس بلا کا نام ہے، تو اس سے بچا لیے گئے تو اس پر جو شکر ہے وہ اتنا نہیں ہوگا جتنا کہ اگر آپ نے جہنم کو دیکھ لیا ہو اور جہنم کو اپنی نگاہوں سے اس کا مشاہدہ کیا ہو. تو اب آپ کو احساس ہوگا کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، بہت شکر ہے اللہ کا کہ اس نے ہمیں ہدایت دے کر اس اپنی رحمت اور نعمت کے گھر جنت میں پہنچا دیا اور ہمیں بچا لیا اس جہنم سے. تو وہ الصراط پر یا پل صراط جسے ہم کہتے ہیں، اس پر سے ہو کر وہ انسان اہل ایمان جو ہیں وہ گزر کر اور وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے. یہاں فرمایا گیا کہ اگر تم فمن کفر بعد ذلک، بعد ذلک کیا مطلب؟ اس کے بعد بھی، یعنی کہ اس کے بعد کہ تمہیں شریعت دے دی گئی، اس کے بعد کہ تمہیں تورات دے دی گئی، اس کے بعد کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ تمہارے ہاتھ میں ہے، اس کے بعد کہ تمہیں شریعت دے دی گئی اور تم سے پھر عہد لے لیا گیا اس کی پابندی کا، تو جو کوئی اس کے بعد بھی کفر کی روش اختیار کرے گا، کفران نعمت بھی ہے. اللہ کی نعمت ہدایت سے آدمی کا رخ پھیر لینا بہت بڑا کفران ہے، بہت بڑا کفران نعمت ہے، ناشکرپن ہے. فقط ضل سوا سبیل، تو وہ تو بھٹک گیا سیدھے راستے سے، دور چلا گیا. ضل ضلالا بعیدا، یہاں ضلہ کا لفظ بھی سمجھ لیجئے. ضلہ کہتے ہیں اسے ہیں کہ کوئی شے حق کی حاصل ہو چکی ہو اور پھر انسان اس سے محروم ہو جائے. ایک مغضوب علیہم ہے، مغضوب علیہم وہ ہے کہ جو حق کو ماننے سے انکار کر دے، اللہ کا غضب ان پر نازل ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی بات کو مان کر لیکن پھر کچھ اپنے منمانی خیالات، کچھ بدعتیں، کچھ نئے خیالات، کچھ تصورات اس کے اندر شامل کر دیے گئے، یہ ضال کہلائیں گے، ضالین. جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں نماز کے اندر، ہر سورہ فاتحہ کی ہر رکعت کے اندر، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. نہ تو ان کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا، وہ لوگ جو جان بوجھ کر غلط راستے پر چلے، اور نہ ان کا جو بھٹک گئے جن کی نیت بری نہیں تھی لیکن کسی، یوں سمجھیے کہ افراط و تفریط کی وجہ سے، کسی غلو کی وجہ سے. اب نصارہ کو کہا گیا غال کیوں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی محبت کے اندر غلو پیدا ہو گیا. عقیدت مطلوب ہے، محبت مطلوب ہے، تعظیم مطلوب ہے، توقیر، یہ سارے الفاظ، تعظیر بھی آیا، عذر تو منہ، یہ مطلوب ہے. رسول کے ساتھ محبت بھی ہو، رسول کی اطاعت بھی ہو، رسول کا اتباع بھی ہو، رسول سے عقیدت بھی ہو، رسول کی عزت ہو، رسول کا احترام ہو، لیکن اس سے آگے رسول کو رسول سے بڑھا کر خدا بنا دینا، اب یہ جیسا کہ عیسائیوں نے کیا، حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا دیا، الوہیت میں شامل کر دیا. تین ہیں اور تینوں مل کر ایک بنتے ہیں، ایک میں تین، تین میں ایک. اور یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو عیسائیوں کے لیے ایک مصیبت بن گئی کہ کیسے، کیا کیا کہیں. ایک بالکل نامعقول اور نامنطقی قسم کا عقیدہ ان کا ہو گیا، ایک میں تین، تین میں ایک، گاڈ ایز فادر، گاڈ ایز سن، گاڈ ایز ہولی گوسٹ، روح القدس، یہ تینوں جو ہیں خدا کی مختلف شکلیں ہیں اور یہ تینوں مل کر ایک خدا بنتے ہیں. تو گویا کہ وہ پھر بھی دعویٰ یہی کرتے ہیں کہ ہم توحید والے ہیں، توحید ایک خدا کو ماننے والے ہیں، حالانکہ وہ تثلیث کے قائل ہیں. انہوں نے تین میں تقسیم کر دیا ہے خدائیت کو یا الوہیت کو، تین میں تقسیم کیا ہے، گاڈ ایز سن، گاڈ ایز فادر، گاڈ ایز دی ہولی گھوسٹ. حالانکہ اس سے پہلے اس میں حضرت مریم شامل تھی، گاڈ دی ایز دی فادر، گاڈ ایز دی سن، اینڈ گاڈ ایز دی مدر آف جیزس. حضرت میری مریم علیہ السلام جو ہے ان کو بھی خدائیت میں شریک کر لیا تھا. تو فرمایا کہ ضل سوا سبیل، تو وہ تو پھر سوا سبیل سے بہت دور نکل گیا، گمراہ ہو گیا، بھٹک گیا.
فبما نقضہم میثاقہم، اب یہ ایک طویل جملہ آ رہا ہے، تو بسبب اس کے کہ انہوں نے توڑا اپنے میثاق کو، خلاف ورزیاں کی اپنے میثاق کی، یہ میثاق جس کا ذکر اوپر ہو چکا ہے، لعناہم، اس سبب سے پھر ہم نے ان پر لعنت کر دی. لعنت کے کیا معنی ہے؟ اپنی رحمت سے دور کر دیا، دھکے دے دیے، دھکے دے دے کر ہم نے اپنی رحمت سے دور کر دیا. وجعلنا قلوبہم قلوبہم قاسیہ، اور ان کے دلوں کو ہم نے سخت کر دیا، خشونت پیدا ہو گئی، سنگ دل ہو گئے، ہر اعتبار سے سنگ دل، نہ اللہ کے خوف سے کبھی دل میں رقت طاری ہو، نہ کسی انسان کو مصیبت میں دیکھ کر دل میں نرمی پیدا ہو اور اس کی مصیبت کو ختم کرنے کی کوشش کرے انسان، یہ بھی دل کی ایک نرمی ہے. جس کے دل میں یہ کیفیت ہوگی وہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کر تڑپ اٹھے گا، یہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. یہ تو ہوگا وہ شخص کے جس کے دل کے اندر رقت ہے، رقیق القلب. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی رقیق القلب انسان تھے، انتہائی رقیق القلب. تو فرمایا بما نقضہم میثاقہم، تو بسبب اس کے کہ انہوں نے توڑا اپنے میثاق کو، لعناہم، ہم نے ان پر لعنت کر دی. وجعلنا قلوبہم قاسیہ، اور ان کے دلوں کو ہم نے سخت کر دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ یحرفون الکلم عن مواضعہ، کلام کے اپنے مقام پر معین ہو جانے کے بعد وہاں سے تحریف کرتے ہیں. دیکھیے تحریف کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں، سادہ ترین میں آپ کو بتاؤں کہ ایک یہ دو جملے جو کہا جاتا ہے، روکو مت جانے دو، روکو کے بعد آپ تھوڑے سے رکے، وقفہ دیا آپ، روکو مت جانے دو، اور روکو مت جانے دو، الفاظ تو ایک ہی ہیں، روکو مت جانے دو، الفاظ یہی چار ہیں، لیکن روکو کے بعد رکے، روکو مت جانے دو، اس کا مفہوم بالکل کچھ اور ہو گیا، اور روکو مت جانے دو، اس کا بالکل برعکس ہو گیا. تو یہ ایک تحریف یہ بھی ہے کہ کلام کو جو ہے اس کے اپنے مقام سے ہٹا دیا جائے، اس کے اپنے اصل جگہ جو ہے اس کی جگہ معین ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ اس سے ہٹا دیا جائے. پھر یہ کہ زبان کو توڑ مروڑ کر بولنا، لیم بے السنت ہند، جیسے کہ کہا گیا، میں آپ کو مثال دے چکا ہوں، رائنا کو رائنا کہہ دیا جائے. تو اسی طریقے سے مختلف اور الفاظ انہوں نے استعمال کیے تھے. تو انہوں نے تورات کے احکام کے اندر اسی طریقے سے توڑ بروڑ کر دی. وہ نسو حزم مما ذکرو بہ، اور وہ بھول گئے بہت سا حصہ اس کا جس کے ذریعے سے انہیں تذکیر کی گئی تھی. پانچ کتابیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ہیں جو حضرت موسیٰ کے بارے میں بیان کی جاتی ہیں کہ یہ ان پر نازل ہوئی. اولین تو وہ جو احکام عشرہ تھے وہ تو لکھے ہوئے دیے گئے تھے، اور وہ لکھے ہوئے دیے گئے تھے اور وہ پتھر کی تختیوں پر تھے. وہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے ہیں، وہاں اللہ سے ہم کلامی ہوئی ہے، اور وہیں پر وہ آگ سے لکھی ہوئی یہ تحریریں پتھر کے اوپر، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملی ہے جو وہ آپ لے کر آئے ہیں تختی. لیکن اس کے بعد بھی آپ پر توجہ تو نازل ہوتی رہی نا، بہت طویل عرصہ گزرا ہے اس کے بعد. تو اس کو کہتے ہیں پانچ کتابوں میں انہوں نے جو ابتدائی پانچ کتابیں، جینیسس ہے، ایکسوڈس ہے وغیرہ وغیرہ، استثناء ہے، ڈیوٹرانومی وغیرہ، تو وہ جو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکھی ہوئی ہیں، تو یہ کتابیں دی گئی ہیں. تو حزم مما ذکروا بہ، تو جن چیزوں سے کہ ہم نے ان کی نصیحت کی، ان کو ہدایت کی طرف لانے کی کوشش کی، وہ ان کو انہوں نے نظر انداز کر دیا، بھلا دیا. ولا تزالوا تطلعوا على خائدۃ منہم، اور اے نبی آپ ہمیشہ ان کی طرف سے کسی نہ کسی خیانت کا مشاہدہ کرتے رہیں گے، خیانت ضرور کریں گے. آپ سے قول و قرار کیا پورا نہیں اتریں گے، یہ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے قول و قرار میں پورے نہیں اترے تو آپ کے ساتھ کیسے پورے اتر جائیں گے؟ آپ کو معلوم ہے کہ میثاق مدینہ میں حضور نے تینوں جو وہاں پہ قبیلے تھے اس کے یہودیوں کے، انہیں جکڑ لیا تھا، وہ بھی میثاق تھا، میثاق میں نے بتایا تھا جکڑنا، باندھ لینا. تو تینوں قبیلوں کو باندھ لیا، جکڑ لیا، بنو قریظہ بھی اور بنو قینقاع بھی اور بنی نضیر بھی، تینوں بند گئے. لیکن وہ سازشیں کرتے رہے، در پردہ اپنے معاہدوں کے خلاف کام کرتے رہے، جس کے نتیجے میں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سزا دی، اور بنی قریظہ کے جو ہیں وہ جو کئی آدمی جو ہیں وہ مارے گئے، قتل کیے گئے. تو فرمایا ولا تزالوا تطلعوا على خائدۃ منہم، اور یہ تو ہوتا ہی رہے گا کہ آپ ان کی طرف سے خیانت کا مظاہرہ دیکھتے رہیں گے، آپ کو اطلاع ملے گی کہ وہ خیانت کر رہے ہیں. جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ اس آیت کے بارے میں کہ ہم قوم اللہ ایب ستو علیکم ایدیہم، اے لوگوں یاد کرو، یا ایو الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم،
اذ ہم قوم ان يرسطوا اليكم ايديهم فكف ايديهم عنكم، کہ یاد کرو ہمارے اس انعام کو جبکہ ایک قوم نے ارادہ کیا تھا کہ وہ اپنے ہاتھ تمہاری طرف بڑھائیں تمہیں تکلیف دینے کے لیے، یعنی سازش کی تھی یہودیوں نے کہ حضور کو اور آپ کے جو نمایاں ساتھی ہیں انہیں بلاؤ دعوت پر، اور پھر جب دعوت پر ہوں تو وہاں اچانک ایک بار یہ ٹوٹ پڑو ان کے اوپر سب کو قتل کر دو. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی خبر حضور کو پہلے ہی کر دی اور حضور نے پھر اس دعوت پر تشریف نہیں لے گئے. اگرچہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں میرے نزدیک جو ہے اس میں عموم ہے اور وہ خاص طور پر صلح حدیبیہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہاں پر تلے ہوئے تھے مشرکین کہ ذرا سی بھی اگر پرووکیشن جو ہے مسلمانوں کو آمادہ کر دے کوئی آغاز کرنے کا تو آغاز کرنے کے بعد پھر ہم نمٹ لیں گے ان سے، لیکن آغاز کرنا جو ہے وہ مشرکین کے نزدیک بھی برا تھا کیونکہ وہ احرام میں تھے، وہ احرام باندھ کر آئے ہوئے تھے 1400 یا 1800 آدمی اور ان کے پاس تلواریں کھلی نہیں تھیں بلکہ نیاموں کے اندر بند تھیں، لہذا انہوں نے پوری طرح کوشش کی. خالد ابن ولید نے اس کا نقشہ میرے ذہن میں آتا ہے، جب بھی اس کا نقشہ جو کھینچا گیا ہے دی میسنجر نامی پکچر کے اندر، دی میسنجر آف اللہ، وہ ایک اعتبار سے تو خیر ہمارے لیے اچھی چیز نہیں ہے کہ پکچر کے ذریعے سے حضور کی سیرت کو یا صحابہ کی سیرتوں کو بیان کیا جائے، لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس کا اثر جب میں نے دیکھا تھا اس کو تو بڑا طبیعت پر محسوس ہوا تھا. ایک چیز یہ ہے کہ آپ کسی واقعے کو سن لیں کہ اس طرح ہوا اس طرح ہوا، ایک یہ کہ وہ واقعہ آپ کی نگاہوں کے سامنے آ جائے. کس طریقے سے یعنی عتبہ ابن ربیعہ نے ابو جہل کو سمجھانے کی کوشش کی کہ باز آ جاؤ، اب ہمارا قافلہ تو جا چکا ہے بچ کر، تو اب ہمیں جنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور کس طریقے سے کہ ابو جہل نے ان پر تانا کسا، معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں اپنا بیٹا سامنے نظر آ گیا ہے، کہ بیٹا جو ہے حضرت حذیفہ وہ ایمان لا چکے تھے، عتبہ ابن ربیعہ کے بیٹے تھے، تو انہوں نے کہا اور تم بزدلی دکھا رہے ہو. عتبہ نے کہا کہ نہ، آئی ول پروو عتبہ از ناٹ کاورڈ، میں ثابت کر دوں گا کہ عتبہ جو ہے وہ بزدل نہیں ہے. اور چنانچہ یہی ہوا کہ اگلے روز سب سے پہلے میدان میں عتبہ آیا اور سب سے پہلے اسی کی جان جو ہے گئی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں. بارہ تو یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اے نبی آپ ان کے طرف سے خیانت کی خبریں آپ کو ملتی رہیں گی، الا قلیلا منہم، سوائے ان میں سے کچھ لوگوں کے کہ جو واقعتاً اپنے اس پر قول و قرار پر قائم ہوں. فاعف عنہم واصفح ان اللہ یحب المحسنین، تو اے نبی آپ ان کو معاف کرتے رہیے اور ذرا چشم پوشی سے کام لیجئے. ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. یعنی آپ نے اگر ان کو فوراً جو ہے برنگ ٹو دی بک جو کہتے ہیں کہ آپ فوراً جو ہے ان کی تفتیش کرو، تفتیش کر کے مقدمہ قائم کرو، مقدمہ قائم کر کے پھر ان کی جواب دہی ہو اور جرم ثابت ہو جائے تو سزا دی جائے، یہ عمل نہ کیجئے. ابھی یہ حکمت کے خلاف ہے. آئندہ جو حالات آ رہے ہیں یہ خود بخود ختم ہو جائیں گے، آپ کو اس معاملے کے اندر کوئی زیادہ پیش رفت کرنے کی ضرورت نہیں سامنے آئے گی، لہذا آپ ابھی تو آپ کا طرز عمل ہونا چاہیے فاعف عنہم، ان کو معاف کرتے رہیے، واصفح اور چشم پوشی سے کام لیجئے، نظر انداز کر دیجئے. ان اللہ یحب المحسنین، یقیناً اللہ تعالیٰ محسنوں کو پسند کرتا ہے. اب آگے چلیے، وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ، اب تیسرا میثاق، بلکہ یوں کہنا چاہیے پہلا میثاق تھا وہ کہ جو موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے بنی اسرائیل سے لیا گیا، دوسرا میثاق یہ ہے، تیسرا وہ ہے جو حضور کے ذریعے سے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا گیا. مذکرو نعمت اللہ علیکم ومیثاقہ الذی واثقکم بہ، جس کا ذکر ہم پڑھ چکے ہیں پچھلے رکوع میں. اب یہاں فرمایا ومن الذین قالوا انا نصارا، اور ان لوگوں میں سے بھی جنہوں نے کہا تھا کہ ہم نصارا ہیں، اس کے بھی دو ترجمے کیے جاتے ہیں. ایک تو جو گاؤں جس کے رہنے والے تھیں حضرت مریم اور جن کے پھر صاحبزادے ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم، اس کا نام تھا ناصرہ، تو اور وہ بہت ہی چھوٹی سی بستی تھی، غریبوں کی بستی تھی، اور وہاں گھٹیا آدمیوں کے طور پر ان سے کہا، ان کے بارے میں کہا ناظرین، یہ ناظرہ کے رہنے والے ہیں، یہ لوگ جو ہیں گویا کہ کم تر قسم کے لوگ ہیں. تو نظرت، جیزس آف نظرت، مسیح ناصری، یہ عام طور پر جو کرسچن لٹریچر ہے اس کے اندر عام طور پر کہا گیا ہے. قرآن میں نصارہ ان کو کیوں کہا گیا؟ کیونکہ کوئی شخص بھی اپنے آپ کو کسی ایسے نام سے موصوف نہیں کرتا جو اس کی توہین پر مبنی ہو. اگر تو ناصرہ کے رہنے والوں کی وجہ سے وہ ناصری ہوتے تو یہ تو ایک توہین والی بات تھی، کلمہ ان کے لیے تعریف کا نہیں تھا. ان نصارہ کیا ہے؟ وہ تو جب حضرت مسیح نے کہا من انصاری الی اللہ،
کون ہے اللہ کا مدد میرا مددگار اللہ کے راستے میں؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو کہا یہ حواریوں نے ہم اللہ کے مددگار ہیں. تو اللہ کے مددگار یہ انصاری، یہ اللہ کے رسول کے مددگار انصار، اس سے نصارہ بنا ہے. تو وَبِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى، اور ان لوگوں میں سے بھی جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارہ ہیں، اخذنا میثاقہم، ان سے بھی ہم نے عہد لیا تھا. میثاق نیو ٹیسٹمنٹ میں بتا چکا ہوں اس کا نام ہے. فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، تو وہ بھول گئے اکثر و بیشتر اس میں سے کہ جو ان کو جس دیا گیا تھا اور جس سے ان کو نصیحت کی گئی تھی. فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، تو ہم نے ان کے مابین دشمنی اور عداوت اور بغض پیدا کر دیا قیامت کے دن تک. فَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اور ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں بتا دے گا، جتلا دے گا جو کچھ کے وہ کرتے رہے تھے. نصارہ کے ہاں جو عیسائیوں میں جو آپس میں خوریزی ہوئی ہے، بے انتہا خوریزی ہوئی ہے، ان کے بڑے فرقے بن گئے تھے. اس لیے یہ تثلیث کی مختلف جو ہے توضیحات کرتے تھے لوگ، اور ہر بڑا شخص جو ہے اس کے پیروکار ایک فرقہ بن جاتے تھے، اور پھر ان کے درمیان جنگیں ہوئی ہیں. چنانچہ اس یورپ میں ہی یہ رومن کیتھولک لوگوں نے جو ستایا پروٹیسٹنٹس کو، تو پروٹیسٹنٹس بھاگ کر جا کر امریکہ میں آباد ہوئے ہیں، اور وہاں پر جو ہے انہوں نے ایک نئے مملکت کی اور نئی تہذیب اور تمدن کی بنیاد ڈالی ہے. لہذا یہ بغاوت ان میں، اور اس کا آپ آج بھی ایک نقشہ دیکھتے ہیں آئرلینڈ میں مسلسل جنگ وہاں کے پروٹیسٹنٹس اور وہاں کے کیتھولکس کے درمیان، اور کھلم کھلا جنگ. ہمارے ہاں تو خام خواب بات جو ہے بڑا بھی دیتے ہیں کوئی زیب داستان کے لیے. ہمارے ہاں جو ہے وہ دو گروہ ہیں، اہل سنت میں سے ایک گروہ، انہیں آپ خدام صحابہ کہہ لیجئے، اور یا پھر وہ لشکر جنگوی، یہ ایک طبقہ ہے. یہ پورے مسلمان جو ہے سنی مسلمانوں کو ریپرزینٹ نہیں کرتا. اس طرح ادھر بھی یہی ہے کہ تمام شیعہ اس طرح کے نہیں ہیں، جیسے کہ ان میں ایک طبقہ ہے وہ پہلے جیش النبی یا سپاہ محمد کے نام سے پہلے آرگنائز ہوئے تھے. تو یہ لوگ ہیں جو آپس میں لڑ رہے ہیں، اور ان کو لڑایا جا رہا ہے، باہر سے ہو رہا ہے. اصل میں جو یہ پتلیاں ہیں کہ جن کے ڈورے پیچھے سے کھینچی جاتی ہیں، یہ ایک لمبی بات ہے. اس کو میں نے کئی مرتبہ بیان کیا ہے. اس وقت دنیا کے جو حالات ہیں ان میں جو مغرب کی ایک اسٹریٹجی ہے، اس میں اہم حیثیت یہ بھی ہے. بہرحال ان کے درمیان ہم نے عداوت اور بغض قیامت کے دن تک قائم کر دیا. وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اور ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں متنبہ کر دے گا اس پر کہ جو وہ کر رہے تھے. یا اہلِ الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر. اہل کتاب، اب یہاں دونوں کا خطاب کیا جا رہا ہے، یہود بھی اور نصارہ بھی. قد جاءکم رسولنا، دیکھو تمہارے پاس آ گئے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب، جو تمہاری جو کچھ تم کتاب میں سے، انجیل میں سے، تورات میں سے چھپا رہے تھے، اس میں سے اکثر کو اس نے واضح کر دیا ہے. یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر، اور بہت سی باتوں کو چھوڑ بھی دیا ہے جو ارریلیونٹ ہے. ان میں اگر کوئی تحریف آپ کی کوئی ہوئی ہے، آپ نے کی ہے تورات یا انجیل میں، تو اس کو نظر انداز کیا قرآن نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن اکثر چیزیں جو ہے واضح کر دی ہیں کہ تم نے یہ تحریف کی ہے. اس میں قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، دیکھو آگے آئے تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور بھی اور ایک کتاب بھی جو بہت واضح ہے. یہ وہ مقام ہے قرآن مجید کا جس سے ہمارے جو بریلوی بھائی ہیں وہ استدلال کرتے ہیں، اور استدلال کرنے کا حق ہے. نور اور کتاب مبین، واو درمیان میں جو ہے اگر عطف مانا جائے تو نور وہ ہے اور شے ہوگی، اور کتاب مبین، کتاب مبین تو قرآن ہے، اور نور سے مراد وہ کہتے ہیں نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہاں حضور بھی نور مجسم ہیں. تو آپ کے پاس، تم لوگوں کے پاس آ گیا ہے ہمارا نور اور کتاب جو واضح کر دینے والی ہے. ایک رائے یہ ہے کہ نہیں، یہ واو جو ہے اس میں یہ واو تفسیری ہے. آ گیا ہے تمہارے پاس نور، یعنی وہ کتاب جو مبین ہے، جو واضح کر دینے والی ہے. تو واو کا ترجمہ واو تفسیری کیا جائے تو یہ بن جائے گا کہ نور در حقیقت کہا جا رہا کتاب مبین ہی کو، وہی نور ہے. اور یا پھر اگر اسے واو عطف کا قرار دیا جائے تو نور سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہو سکتی ہے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے، اس کتاب کے ذریعے سے، اس نور کے ذریعے سے، اس نور مبین کے ذریعے سے، اس کتاب مبین کے ذریعے سے
ان لوگوں کو جو اس کے رضا کے جویا ہوں، اس کو خوش کرنا چاہے، من تبع رضوانہ، جو اس کے رضا کے تابع ہوا، سبل السلام، انہیں وہ ہدایت دیتا ہے سلامتی کے راستوں کی، وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، اور انہیں نکالتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف، بِإِذْنِهِ، اپنے حکم سے، وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، اور انہیں ہدایت دیتا ہے سیدھے راستے کی جانب. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإياكم بالآیات والذکر الحکیم.